ये कहाँ गया इनका? हो गया? ये किधर गया? इन्होंने बटन दबाने को कहा था, वो तो गायब ही हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما قرآن مجید کی آیت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے بتایا گیا تھا کہ یہاں مسقط میں کچھ پروفیسر حضرات ہیں، زیادہ تر میرا خیال ہے پروفیسر ہی ہیں یہاں پہ، ایسا ہی ہے یا؟ تو ان میں کچھ بات کرنی ہے، تو میں نے یہ کہا کہ یہ سب ماشاءاللہ پی ایچ ڈی ڈاکٹرز ہیں، پروفیسرز ہیں، ساری زندگی آپ کی لیکچروں میں گزری ہے، تو آپ کو آپ کے سامنے لیکچر دینا یہ بڑا مشکل کام ہے، کیونکہ آپ خود ساری زندگی لیکچر بولیں بھائی دیتے رہے ہیں اور اب بھی دے رہے ہیں، اور یہاں کی یونیورسٹی میں دینا ظاہر ہے معیار بھی اچھا ہی ہوگا یہاں پہ۔ تو میں آپ کو کیا لیکچر دوں؟ تو ایک بات ذہن میں آئی تھی، ارادہ ہوا کہ پھر اس بارے میں انشاءاللہ آپ سے میں بات کروں گا۔ جو لیکچر آپ دیتے ہیں وہ تو آپ ہی دے سکتے ہیں، وہ تو میں نہیں دے سکتا، وہ آپ کی فیلڈ ہے۔ ہم یہ کر سکتے ہیں کہ آپ کے لیکچرز جو ہو رہے ہیں اس کو کارآمد بنانے کا مشورہ دے سکتے ہیں۔ سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ جو آپ کو ہم لیکچرز دے رہے ہیں اس کو کارآمد بنانے کا، بولنے نا بولنے میں کوئی پابندی تو نہیں میرے خیال ہے؟ آپ لوگ بھی تو جب پڑھاتے ہیں تو بچوں سے کہتے ہیں نا بھائی بولو یا کچھ، کیا خیال ہے بیٹا سمجھ میں آئے؟ اب آپ لوگ کو تو بیٹا نہیں کہوں گا میں، مجھ سے زیادہ ہی سینئر لوگ ہی بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ عمر کے حساب سے بھی۔ تو آپ جب لیکچر دیتے ہیں تو وہ لیکچر کارآمد بن جائے، آپ کی ذات بھی کارآمد بن جائے، اس سے آپ کو دنیا میں بھی فائدہ ہو اور آخرت میں بھی فائدہ ہو، یعنی قوم کو فائدہ ہو آپ سے۔ پروفیسر حضرات یا اسکول کے ٹیچر حضرات، ان کی لائف اگر ہم دیکھتے ہیں تو وہ جو پڑھا رہے ہوتے ہیں اکثر کا مقصد پیسہ کمانا ہے، اکثر کا مقصد پیسہ کمانا۔ میں ایک حدیث سے اپنی بات کی ابتدا کرتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو دیکھا کہ وہ درخت لگا رہے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں تنبیہ کی اور فرمایا کہ تمہاری عمر ممکن ہے اس درخت سے کم ہو، یعنی کیوں اتنا دور کا سوچ رہے ہو، لمبی لمبی پلاننگ کر رہے ہو، ہو سکتا ہے یہ درخت جب، یعنی حدیث کا میں مفہوم بیان کر رہا ہوں اپنے الفاظ میں، ہو سکتا ہے جب اس درخت کے پھل دینے کا وقت آئے تو تم دنیا میں نہ ہو۔
اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ لمبی لمبی سوچنا اور کئی کئی سال بعد کی سوچنا اور اس کے لیے ابھی سے پالیسیاں بنانا یہ شریعت میں اچھا کام بولے بھائی یہ لگ رہا ہے ابھی، حقیقت کیا ہے میں بتاؤں گا۔ اس حدیث سے ایسا لگتا ہے کہ یہ کچھ کرنا شریعت میں اچھا کام نہیں ہے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے، اگر مسلمانوں کی زندگی اس طرح سے گزرنا شروع ہو جائے تو درخت تو ہم لگائیں گے ہی نہیں، کیونکہ درخت پھل دے گا 5 سال بعد، اور ہم نے تو تکیوں پہ یہ شعر لکھے ہوئے دیکھا ہے۔ ایک دفعہ میں کے پی کے میں کسی کے گھر مہمان تھا تو انہوں نے مجھے جو سونے کے لیے تکیہ دیا اس تکیے پہ شعر لکھا ہوا تھا، آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان 100 برس کا پل کی خبر نہیں۔ میں نے کہا یار یہ تو مارنے کا پورا انتظام لگ رہا ہے۔ تکیے پہ سوتے ہوئے جب آدمی لیٹتا ہے نا تو اس پہ لکھا ہوا ہے آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، کسی بشر کو پتہ نہیں موت کب آئے گی، سامان 100 برس کا پل کی خبر نہیں۔ تو میں نے کہا یار یہ تو سلانے سے پہلے ڈرا رہے ہیں، تو نیند کہاں آئے گی، کوئی پتہ نہیں رات کو سوئیں اور صبح اٹھے ہی نہیں، کئی لوگ ایسے ہوئے ہیں۔ تو میں نے ان سے کہا یہ شعر تو بہت اچھا ہے مگر تکیے پہ لکھنے کا نہیں ہے، یہ شعر بہت اچھا ہے مگر یہ اس کا موقع نہیں ہے۔ سونے کے لیے تو اچھا شعر ہونا چاہیے، ریلیکس ہو جائے نا آدمی، ہر چیز کا ایک موقع ہوتا ہے۔ اب دیکھو شادی بیاہ میں آپ گئے، دولہا کو مبارکباد دے رہے ہیں، وہ خوشی کا موقع ہے، اس کو بتایا جائے گا بھائی ماشاءاللہ آپ کی شادی ہو گئی، خوشیاں ملیں آپ کو، زندگی اچھی گزرے۔ آپ وہاں جا کے یہ کہیں بھائی شادی تو ہو گئی ہے مگر اس خوشی پہ اترانا نہیں، موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، تو دولہے کا جو سارا مزہ ہے وہ کرکرا ہو جائے گا نا۔ تو بعض باتیں تو ٹھیک ہوتی ہیں مگر اس کا وہ موقع نہیں ہوتا۔ تو ایک طرف تو ہمیں شریعت نے یہ بتایا کہ کوئی بشر اپنی موت سے واقف نہیں ہے، لہذا لمبی لمبی پلاننگ کرنا، درخت لگانا، وہ اتنی دور کی سوچنا، پتہ نہیں پھل دے گا کہ نہیں دے گا۔ تو گویا اس قسم کی احادیث سے ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ اسلام ہمیں دنیا سے دور کرنا چاہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آدھا علم جو ہے نا بڑا ڈینجرس ہوتا ہے، خطرناک ہوتا ہے۔ آج کل مسئلہ لوگوں کے ساتھ یہ ہے کہ اسلام کی آدھی تعلیمات لیتے ہیں اور آدھی چھوڑ دیتے ہیں، جس سے نہ ادھر کے رہتے ہیں اور نہ ادھر کے رہتے ہیں۔ تو اس حدیث سے تو یہ پتہ چل رہا ہے کہ بھائی یہ درخت ورخت لگانا، اب دیکھو اگر اس حدیث کی بیس پر ہم عمل شروع کر دیں تو انوائرمنٹ صحیح ہونے کے بجائے خراب ہو جائے گا، کیونکہ جب ہر آدمی یہ سوچے گا کہ درخت لگا رہا ہوں لیکن زندگی کا کیا بھروسہ، تو کوئی لگائے گا درخت؟ بولو نا بھائی، نہیں لگائے گا نا، ماحول خراب ہو جائے گا، دھوئیں گاڑیاں نکالیں گی مگر ماحول صحیح کرنے کے لیے، آلودگی دور کرنے کے لیے مارکیٹ سے درخت شارٹ ہو جائیں گے۔ اور دوسری طرف شریعت نے بھی کہا بچے بھی زیادہ پیدا کرو، تو آلودگی بڑھانے کا تو پورا کام ہو رہا ہے، اسے ختم کرنے کے لیے درخت لگانے سے گویا منع کر دیا۔ لیکن ہم دوسری طرف اس کے بالکل متضاد ایک اور حدیث دیکھتے ہیں، اس میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے درخت لگایا مرنے کے بعد، اس شخص کے مرنے کے بعد جب تک اس شخص کو قبر میں ثواب کیا ہوا بھائی، چرند پرند بھی کھاتے رہیں گے، اس مجھے اللہ کا واسطہ یہ کال نہ کریں، کہیں بھی دنیا میں میری آواز جا رہی ہے نا، ایک عجیب مصیبت۔ یعنی میرے ہاتھ میں اگر میرا فون ہوگا نا، پھر کال آ رہی ہے، پھر میں بلاک کر دیتا ہوں اس کو، تو پھر وہ کہتے ہیں بھائی دیکھو ایک دفعہ کسی نے کال ڈسکنیکٹ کر دی، دو دفعہ، تین دفعہ، تو سمجھ لینا چاہیے کہ بھائی مفتی صاحب ابھی کال اٹھانے کے موڈ میں نہیں ہے، لیکن وہ کرتا چلا جائے گا۔ یہ جہالت کی دلیل ہے، یہ دلیل ہے کہ آپ میں سینس نہیں ہے۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے کسی کے گیٹ پہ جا کے آپ دروازہ بجائیں تو حدیث میں آتا ہے 3 دفعہ بجاؤ اور پھر واپس چلے جاؤ، اور آپ کھڑے ہو کے بجاتے ہی رہیں، بجاتے ہی رہیں، بجاتے ہی رہیں۔
تو یہی ہوتا ہے بعض دفعہ. اب لوگ کہتے ہیں نمبر چینج کر لو, تو نمبر اتنے لوگوں کے پاس گیا ہوا ہے جن سے رابطہ بھی ہے, نمبر چینج کریں تو بڑا مسئلہ خراب ہو جائے گا. پھر تو خود خیال کرنا چاہیے, کال کریں, لیکن اگر کوئی کال ڈسکنیکٹ کر رہا ہے, ایک دو یا تین دفعہ ڈسکنیکٹ کر دی, تو اب کال کرنا غیر اخلاقی. پھر ہمارا فرض بنتا ہے کہ اس کو فوراً بلاک کر دوں میں, کیونکہ اب اتنا تو ٹائم نہیں ہے نا کہ وہ ہر ایک کو نصیحت ہی کرتا رہے انسان. تو میں یہ کر رہا تھا, دیکھو بھائی, کہ دوسری طرف حدیث میں کیا آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس نے درخت لگایا تو جب تک چرند پرند بھی اس درخت سے کھاتے رہیں گے قبر میں اس کو ثواب, بولو بھائی, ملتا رہے گا. پہلی حدیث میں درخت لگانے سے منع کیا جا رہا ہے, دوسری میں درخت لگانے کی بے پناہ ترغیب دی جا رہی ہے, تھوڑی نہیں بلکہ بہت زیادہ. اب حیرانگی کی بات ہے نا کہ ایک طرف کہا جا رہا ہے نہیں کرو, دوسری طرف کہا جا رہا ہے, بولنے پر کوئی پابندی لگی ہے بھائی؟ بولیں نا آپ لوگ تھوڑا سا. دوسری طرف کیا کہا جا رہا ہے کہ دیکھیں ایک بات, آپ سب لیکچرار ہیں, ایک اصول ہم سب کو یاد رکھنا چاہیے, میں تکرار کی نیت سے کہہ رہا ہوں کہ ایک لیکچرار وہ ہوتا ہے جس کو پتہ ہے مجھے مہینے کے آخر میں تنخواہ ملے گی, وہ اپنا لیکچر اسٹوڈنٹس کے سامنے ڈیلیور کر کے پتلی گلی سے نکل جاتا ہے, جو کہ آج کل زیادہ تر لیکچرار, آپ لوگوں کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں, وہ یہی کچھ کر رہے ہیں کہ بھائی اپنا لیکچر ڈیلیور کرو اور پتلی گلی سے نکل لو, تنخواہ ہمیں پوری پوری مل جائے گی. لیکن یہ لیکچرار تو ہے, یہ معلم نہیں ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے معلم بنایا, لیکچرار نہیں بنایا. معلم میں انما بعثت معلما, حدیث میں آتے اللہ نے مجھے معلم بنا کے بھیجا ہے, محض لیکچرار بنا کے گویا, یہ گویا حدیث کے کا مفہوم میں بیان کر رہا ہوں, لیکچرار بنا کے نہیں بھیجا. لیکچر دینے میری پریزنٹیشن پیش کرے گا اور پتلی گلی سے بولو بھائی نکل جائے گا, اسے کیا فکر کہ ان کی سمجھ میں آ رہا ہے نہیں آ رہا, کوئی جاگ رہا ہے, لیں ان کو بلاک کر دیں جو بار بار کر رہے ہیں نا, نہیں کہہ رہے چھوڑیں نہیں. وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے معلم, تین دفعہ دہراتے تھے, تین دفعہ دہرا خسیرو, فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ثلاث, تین لوگ وہ ہیں, لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم. ایک نالج کی بات بتا رہے ہیں نا, تین قسم کے لوگ وہ ہیں جن کی طرف اللہ قیامت کے دن دیکھے گا بھی نہیں, نہ ان سے اللہ کلام کرے گا, نہ اللہ ان کے گناہوں کو معاف کرے گا. یہ کہہ کے آپ خاموش ہو گئے. اب یہ ادھوری خبر ہے, خبر ابھی کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے, تو خاموش ہونے کا کوئی بظاہر موقع نہیں ہے. یہ ایک خبر دیتے ہیں, عمران خان کا بیان آیا ہے, مودی کا بیان آیا ہے, سعودیہ کے کنگ کا بیان آیا ہے, کوئی بھی بات کرتے ہیں اور خبر دے کے خاموش ہو جاتے ہیں, تو لوگ کہیں گے نا بھائی کیا بیان ہے بتاؤ نا. تو کبھی بھی ایسی ادھوری خبر پہ انسان خاموش نہیں ہوتا, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ کے خاموش ہوئے. کیوں؟ لوگوں کی توجہ بڑھانے کے لیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر دوبارہ اپنی بات کو دہرایا, ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ ولا یزکیہم, تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کی طرف اللہ ہے اور اللہ ان کے گناہوں کو معاف کرایا, تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کی طرف اللہ قیامت کے دن دیکھے گا بھی نہیں, جن کے لیے دردناک عذاب ہے اور اللہ ان کے گناہوں کو معاف نہیں کرے گا. جب تین دفعہ آپ نے یہ لفظ دہرایا تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے, تباہ ہو گئے, کون ہیں یہ لوگ یا رسول اللہ؟ دیکھو یہ انداز لیکچرار کا, بولو نا بھائی, سب کی توجہ ہو گئی, بھائی کون ہیں اتنے. اب جب معلم بتائے گا کہ یہ ہیں تو یہ بات دل میں اتر جائے گی, ورنہ ہم جب لیکچر دے رہے ہوتے ہیں آدھی پبلک, نیچرل طریقہ نہیں ہے. باپ اپنے بیٹے کو جس طرح سے سمجھاتا ہے نا, یہ طریقہ نیچرل ہے, وہ سونے نہیں دیتا بیٹے کو اگر کوئی نصیحت کر رہا ہوگا.
اور یونیورسٹیوں میں پروفیسر حضرات آپ لوگوں کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں، وہ جس طرح سے اپنے اسٹوڈنٹس کو پڑھاتے ہیں تو وہ لب و لہجہ نہیں ہوتا، وہ یہ جذبہ نہیں ہوتا کہ یہ کچھ سیکھ لیں، تو اس وجہ سے طلبہ سو بھی رہے ہوتے ہیں، کوئی پان کھا رہا ہے، یہاں تو خیر پان گٹکا کی پابندی ہے مسقط میں، لیکن کے لیے ٹھیک ہے نا، بعض لوگ طلبہ سونے کی ٹائمنگ ان کی کہاں ہوتی ہے، مجھے کلاس ہے تو ابھی ہمیں سونے کا اچھا ٹائم ملے گا، تو خوابوا وخسروا اللہ، تباہ ہو گئے یہ لوگ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم، پوچھا کہ یا رسول اللہ کون ہے، اب آپ بتائیے. پھر آپ نے فرمایا المسبل ازارہ، اپنے ازار کو تکبر کی وجہ سے نیچے لٹکانے والا. دوسرا آپ نے فرمایا ولی قسم کے ذریعے اپنا مال بیچنے والا، جاپان کا مال ہے نہیں، جھوٹی قسم اٹھا کے جاپان کا بول دیا، چائنا کو جاپان بنا دیا، اور ملیشیا کو تائیوان بنا دیا، کسی کو بھی کچھ بھی بنا دو جھوٹی قسم اٹھا کے. تیسرا وہ فرمایا المنان، احسان کر کے جتلانے والا، غریب پر احسان کیا، اب اسے احسان جتلا جتلا کے ذلیل کر رہا ہے، اتنا غضب آتا ہے اللہ کو ان لوگوں پر. تو یہ انداز کس کا ہے؟ معلم کا. تو میں عرض کر رہا تھا کہ دیکھو، ایک طرف حدیث میں درخت لگانے پر سخت پابندی، دوسری طرف حدیث میں درخت لگانے کی بہت زیادہ ترغیب. یہ انداز نبی کا ایسا ہے جس نے پورے اسلام کا خلاصہ اور پورے اسلام کا جو تصور ہے ہمیں دو لفظوں میں بتا دیا کہ اسلام ہم سے چاہتا کیا ہے. غیر مسلم بھی ترقی چاہتا ہے، یہ ترقی کی ایک مثال ہے نا درخت لگانا. بھائی ترقی یافتہ ملکوں کی ایک نشانی یہ بھی ہوتی ہے، ان میں گرینری ہوتی ہے، ان کے ماحول آلودگی نہیں ہوتی، یہ بھی ایک علامت ہے نا. یہ بات خوب اچھی طرح سے سمجھ لینی چاہیے کہ قرآن اور حدیث کا مزاج یہ ہے کہ وہ جزوی چیزیں ذکر کرتا ہے مگر مراد اس سے اصول اور ضابطے ہوتے ہیں. تھوڑی گاڑی اردو استعمال کر رہا ہوں، ابھی میں مثال سے سمجھاتا ہوں. دیکھیں قرآن میں اللہ نے ایک ضابطہ اور قاعدہ اور لا بیان کیا کہ والدین کو تکلیف دینا برا ہے، یہ لا ہے نا بھائی، قانون بنا دیا نا اسلام میں کہ والدین کو تکلیف دینا کیا ہے، برا ہے. لیکن قرآن نے اس طرح سے یہ لا بیان نہیں کیا جیسے عدالتوں میں قانون بیان ہوتا ہے، اس طرح بیان نہیں کیا قرآن نے، بلکہ اس لا کو بیان کرنے کے لیے قرآن کا انداز کیا ہے، وَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ، والدین کو اف مت کرو. حالانکہ صرف اس اف کہنے پر پابندی نہیں ہے، مارنے پیٹنے پر بھی پابندی، ڈانٹنے پر بھی پابندی، لیکن قرآن مارنے پیٹنے کا ذکر نہیں کر رہا، اف کا ذکر کر رہا ہے، لا بیان نہیں کر رہا، لا کا ایک جزیہ بیان کر رہا ہے. لا کے تحت جو شقیں ہوتی ہیں نا، ان شقوں میں سے ایک شق بیان کر رہا ہے. حالانکہ اصول تو یہ ہونا چاہیے کہ لا بیان کرے نا، تو ہم خود سمجھ جائیں گے بھائی جب تکلیف دینا ناجائز ہے تو اف بھی آ گیا، اس میں مارنا پیٹنا بھی آ گیا، ساری چیزیں آ گئیں. لیکن قرآن اور حدیث کا مزاج یہ نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جب کوئی جزیہ یا شق بیان کی جاتی ہے تو لا اچھی طرح سمجھ میں آ جاتا ہے، کیونکہ قرآن بھی معلم ہے، وہ محض نالج میں اضافہ نہیں کرنا چاہتا، بلکہ وہ آپ کو اس لا کو اچھی طرح سمجھا کے آپ کے دماغ میں اتار کے اس پہ عمل کروانا چاہتا ہے. بہت مشکل ہے بھائی سمجھانا، بھائی بہت مشکل ہے سمجھانا، اس سے زیادہ آسان تو اردو بھائی میرے لیے استعمال کرنا ممکن نہیں ہے. تو مثلا یہ جو قرآن نے کہا کہ اف مت کرو، تو یہ اف کس لیے استعمال کیا؟ کہ اف کہنے میں بہت کم تکلیف ہوتی ہے، یہ تکلیف کا سب سے کم درجہ ہے کہ کسی کو اف کہہ دو. والدین نے کوئی کام کہا اور آپ کہہ رہے ہو اف، ہر وقت کام ہی کہتے رہتے ہیں یہ، تو اللہ نے بتا دیا اف کے ذریعے کہ جب اتنی سی تکلیف جو زبان سے ہے اس کی اجازت نہیں ہے، تو زبان سے وہ تکلیف جس کی نوعیت اس سے بڑھ کر ہے وہ بھی حرام، اور ہاتھ سے تکلیف دینا بطریق اولا حرام ہو گیا. تو اصول بھی سمجھ میں آ گیا، اور وہ اصول بہت اچھی طرح سمجھ میں آیا، اور اصول پر عمل کرنا بھی کیا ہو گیا آسان، کہ یار جب اتنا سا لفظ کہنے پر پابندی ہے تو اس سے بڑی تکلیفیں تو بطریق اولا حرام ہیں.
بھائی آ رہی ہے نا یہاں, بہت آسان ہے الحمدللہ, آپ لوگوں کی زبان سے کچھ نکلا تو صحیح, مجھے ایسا لگ رہا تھا میں ٹی وی میں آ رہا ہوں شاید. تو اس سے ایک اصول ہمیں پتہ چلتا ہے, قرآن اور سنت میں نا اکثر شقیں بیان کی جاتی ہیں وہ مثال کے ذریعے, کیونکہ مثال سے بات سمجھ میں آتی ہے. اگر اللہ اف کی مثال نہ دیتے اور کہتے ہیں حرام, تکلیف دینا حرام ہے, تو بہت سے لوگ کہتے ہیں اف سے تو کوئی تکلیف ہوتی نہیں ہے, حالانکہ وہ ہو رہی ہوتی تکلیف. تو تکلیفوں میں ہر ایک کا معیار مختلف ہے نا, تو اللہ نے اف کا لفظ بتا دیا کہ بھائی اتنی کم تکلیف جب مجھے گوارا نہیں ہے کہ تم والدین کو دو, تو اس سے بڑی تکلیف تو خود سوچ لو کیا ہو سکتی ہے. تو یہاں بھی ایسا ہی ہے کہ مثال دی جا رہی ہے درخت کی, مثال کس کی دی جا رہی ہے؟ درخت کی. درخت اصل میں دنیا میں جو ڈیولپمنٹ ہے اس کی, اس جب کوئی بھی ملک ترقی کرنا چاہتا ہے, جب بھی دنیا میں کوئی ملک ترقی کرنا چاہتا ہے تو وہ معاشی لحاظ سے بھی مضبوط ہونا چاہتا ہے, وہ چاہتا ہے ہمارے ہسپتال بھی اچھے ہوں, وہ چاہتا ہے کہ ہمارا جو ہے وہ صحت مند معاشرہ وجود میں آئے, بے روزگاری ختم ہو, غربت ختم ہو, تعلیم عام ہو. تو اس میں ایک جزیہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ملک میں گرینری بھی ہونی چاہیے تاکہ ماحول کیا ہو, ہمارا صاف ہو اور لوگ ایک انوائرمنٹ اچھا ہو. تو اب ہم اس حدیث کا مفہوم اپنے لفظوں میں یوں بیان کر سکتے ہیں کہ ایک حدیث میں ترقی سے منع کیا جا رہا ہے اور دوسری حدیث میں ترقی کی ترغیب دی جا رہی ہے. میں سمجھا پایا ہوں اپنی بات یہاں تک؟ میں سمجھا پا رہا ہوں؟ گویا ایک حدیث میں ترقی سے منع کیا جا رہا ہے اور دوسری حدیث میں ترقی کی ترغیب دی جا رہی ہے, تو یہ کیا بات ہوئی ترقی سے منع؟ اب ہمارے مسلمان کیا کرتے ہیں, آدھی حدیث لے لیتے ہیں وہ والی جن میں ترقی سے منع کیا جا رہا ہے, جن میں یہ بتایا جا رہا ہے یہ دنیا لہو و لعب ہے, موت کا کوئی بھروسہ نہیں, کل مر جاؤ, کسی بھی وقت دنیا سے جا سکتے ہیں, موت کا فرشتہ کبھی بھی آ سکتا ہے, تو کیا کرنا ہے تعلیم کا, کیا کرنا ہے پیسے کما کے, کاروبار کا کیا کرنا ہے, جاؤ چھو جائے تو توبہ کا دروازہ بھی کھلا ہوا ہے. تو کوئی بھی کام ہمارا ایسا نہیں ہے جس میں جان ہو اور ترقی میں مسلسل پیچھے ہوتے چلے جا رہے ہیں. یا تو چلو ترقی میں پیچھے ہو کے دین میں آگے بڑھ رہے ہوتے نا, اگرچہ وہ بھی غلط تھا کیونکہ دین میں آگے بڑھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس طرف بھی توجہ دیں, لیکن چلو آدھا کام تو صحیح ہو رہا ہوتا, وہ بھی نہیں ہو رہا. وہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے ایک مولانا صاحب سے میں نے پوچھا کہ لوگ آپ کے پاس آتے ہیں, وہ بڑے مزاحیہ طبیعت کے تھے, آپ کی خانقاہ ہے, اور یہاں آ کے موٹے ہو جاتے ہیں, چند دنوں میں آپ کی خانقاہ میں آپ کے اصلاحی تعلق قائم کرتے ہیں تو بڑے ماشاء اللہ صحت مند ہو جاتے ہیں. تو انہوں نے کہا اصل میں لوگ آتے ہیں مجھ سے دین کی فکر پیدا کرنے کے لیے, میرے دو مشن ہیں, ایک یہ کہ لوگوں کے دلوں سے دنیا کی فکر نکالوں, کیونکہ ظاہر ہے جب دنیا کی محبت نکلے گی تو آخرت کی فکر پیدا ہوگی نا, تو دنیا کی فکریں نکال دوں اور آخرت کی فکر پیدا کر دوں. تو یہ آتے ہیں, آدھا کام ہوتا ہے آدھا نہیں ہوتا, وہ آدھا یہ والا تو ہو جاتا ہے کہ دنیا کی فکر نکل گئی, اب انہیں ہوش نہیں رہتا بیوی بچوں کے کیا حقوق ہیں, کمانا ہے کہ نہیں کمانا, ملک کو ترقی کی راہ پہ گامزن کرنا ہے کہ نہیں کرنا, کوئی بڑا ویژن بنانا دنیا میں, وہ فکریں نکل گئیں. ہر وقت موت کا استحضار, بھائی کسی بھی وقت مر سکتے ہیں, دنیا مسافر خانہ ہے, یہاں کی ٹینشنوں میں ٹینشن لے کے کرنا, کہتے ہیں بھائی دنیا تو آنے جانے والی چیز ہے, بھائی صحت کی اگر فکر کرو گے بھی تو کیا بھروسہ کوئی ٹرک ٹکر مار کے چلا جائے. ہاں بھائی, اب لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ کھاؤ یہ نہیں کھاؤ, جو آ جائے کھا جاؤ, جب مرنا ہوگا اپنے ٹائم پہ مر جائیں گے, تو فکر لیس ہو جاتے ہیں. شوگر کا مریض لڈو کھا رہا ہے, بھائی موت تو اوپر لکھی ہوئی ہے, اس کو یہ نہیں پتا تمہاری کل ہی لکھی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, اور انہیں حرکتوں کی وجہ سے لکھی ہوئی ہے. اور بلڈ پریشر کا مریض جناب, وہ دیسی گھی یا وہ کولیسٹرول والی چیزیں کھا رہا ہے, جب اس سے کہا جائے کہ صحت کے لیے فکر کرو تو کہہ رہا ہے موت تو آنی ہے, اور جو وقت اللہ نے لکھ دیا وہ تو لکھا ہوا ہے, مرنا تو ہے ہی. تو کہہ رہے ہیں دنیا کی فکر آخرت کی وجہ سے نکل جاتی ہے, یعنی آخرت دنیا کی فکر نکلتی ہے, اور کہہ رہے ہیں آخرت کی جتنی پیدا ہونی چاہیے اتنی ہوتی نہیں ہے. تو دونوں فکروں سے انسان جب آزاد ہوگا, دنیا کی نکل جائے گی اور آخرت کی پیدا ہوگی نہیں, تو جب انسان فکر لیس ہو جاتا ہے تو پھر موٹاپا آتا ہے کہ نہیں آتا, کیا خیال؟ تو آج کل جو معذرت آپ لوگوں کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں کہ جو دیندار لوگوں میں موٹاپا آ رہا ہے,
وہ اس لیے آ رہا ہے کہ دنیا کی فکر نکل گئی. ان لوگوں کی بات کریں جو فیس بک پہ بھی نہیں سن رہے, بالکل جو بھی میرا بیان کبھی بھی کوئی صحت مند سنے گا اس کے وہ اپنے اوپر نہ لے کے جائے, اس کے علاوہ کی بات ہے یہ. کیونکہ پھر لوگ مجھے بولتے ہیں یار آپ نے ہماری بے عزتی کی ہے. آپ کی نہیں ہے بھائی, جس نے بھی سنا وہ اس میں داخل ہی نہیں ہے. تو نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ دنیا کی ختم اور آخرت کی پیدا ہوئی نہیں تو صحت اچھی ہونا شروع. بے فکرے, نہ کپڑوں کا ہوش, نہ بیوی بچوں کا ہوش, نہ کوئی ویژن بناتے ہیں. بولتے ہیں یار جب درخت لگانے پر وہ نبی نے صحابی کو تنبیہ کی ہے کل کی, تو درخت تو 5 سال بعد پھل تو دے ہی دیتا ہے نا, اور ہم 20-20 سال کی سوچ رہے ہیں, پلاننگ کر رہے ہیں. یہ کیا ہے یار, بس مزے اڑاؤ. ہاں کبھی کبھار تھوڑا سا سہروزے پہ چلے گئے, کبھی کسی مفتی سننے میں کوئی حرج نہیں ہے, اور کبھی تھوڑا سا مدنی مسجد کا, کبھی کسی خانقاہ کا چکر لگا لیا, کبھی جمعہ پڑھ لیا نہا دھو کے ٹوپی پہن کے آ گئے تاکہ تھوڑا سا مسلمان لک تو آئے نا تھوڑا سا. کبھی آپ بالکل بھی ہندو تھوڑی ہیں ہم لوگ کوئی. تو یہ ہے, تو یہ کانسیپٹ کیا ہے اسلام کا, یہ آدھا اسلام لیا آدھا آپ نے بولو بھائی چھوڑ دیا. اگر اسلام کا یہ تصور درست ہوتا تو صحابہ کرام کی صحت ایسی زبردست نہ ہوتی کہ گھوڑوں سے تیز دوڑنے والے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نا ایک شخص نے, ایک بادشاہ نے ایک حکیم گفٹ کیا. انہوں نے, اس نے کہا کہ یہ عرب لوگ ہیں, علم و حکمت سے بیچارے دور ہیں, تو ان کو تو سائنس اور ٹیکنالوجی اس زمانے میں عربوں کے پاس بالکل ہی نہیں تھی. تو ایک حکیم بھیج دیا کہ چلو بیمار ہوا کریں گے تو یہ کوئی چورن چٹنی کوئی ماجون چٹا دیا کرے گا, ٹھیک ہو جائیں گے. وہ حکیم کیا کرتا, سارا دن بیٹھ کے مکھیاں مارتا, اس لیے کہ وہ بیمار ہی نہیں ہوتے تھے. صحابہ کرام میں بیماریوں کا ریشو بہت ہی کم تھا, بہت ہی کم تھا. تو ان لوگوں نے دنیا میں حکومتیں کی, پھر انہی کے شاگرد میں بڑے بڑے سائنٹسٹ بھی پیدا ہوئے, بڑے بڑے ڈاکٹر پیدا ہوئے. آپ کو معلوم ہے گوروں نے, میرا ایک بیان ہے یوٹیوب میں اس بارے میں, کہ مسلم سائنٹسٹ اگر دنیا میں نہ ہوتے تو یہ گوروں نے اعتراف کیا. میں نے اس بیان میں باقاعدہ گوروں کی کتاب کے حوالے دیے کہ اس میں انگریزوں نے اعتراف کیا ہے کہ آج ہم جس ترقی پر ہیں 800-500 سال بعد یہاں پر ہوتے. یہ قرون اولا کا مسلمان تھا, یہ اس وقت کا مسلمان تھا جب اسلام دنیا میں پھل پھول رہا تھا ہر فیلڈ میں. اور مسلمانوں میں دین کا علم اور دنیا کا علم یہ دو الگ الگ چیزوں کا تصور نہیں تھا. ایک ہی یونیورسٹی میں دین بھی پڑھایا جا رہا ہے اور دنیا بھی پڑھائی جا رہی. ہارون رشید کے دور میں جو لائبریری تھی ہزاروں کتابیں تھیں مختلف علوم اور فنون کی, جن کتابوں کو پڑھنے کے لیے دنیا بھر سے لوگ آیا کرتے تھے. سوچو ان کتابوں میں کیا خزانہ ہوگا, کیا نالج ہوگی. اور مسلمانوں کو علم کا شوق کتنا تھا کہ دنیا بھر میں جو بھی سائنس اور ٹیکنالوجی پہ یا ہسٹری پہ کوئی کارآمد کتاب ملی مسلمان اسے اپنی لائبریری میں جمع کرتے. تو بغداد میں جب چنگیز خان نے بغداد کی اینٹ سیٹ بجائیے اس وقت مسلمانوں کا علمی سرمایہ ضائع ہوا ہے. اس کے باوجود یورپ میں آج تک ان مسلم سائنسدانوں کی کتابیں پڑھائی جاتی رہی ہیں جن کے بارے میں علامہ اقبال کا مشہور شعر ہے نا, کتابیں اپنے آبا کی جو جا کے دیکھی یورپ میں اور آگے پتہ نہیں کیا ہے, دل ہوتا ہے سی بارہ. مگر وہ علم و حکمت کے نایاب موتی, کچھ اس طرح کا شعر ہے کہ میں جب وہ یورپ میں جا کے اپنے باپ داداؤں کی کتابیں دیکھتا ہوں تو میرا دل 30 ٹکڑے ہو جاتا ہے کہ کیسی ہمارے باپ دادا کی محنتیں تھیں جس سے آج گوروں نے فائدہ اٹھایا. تو یہ قرون اولا کا جو مسلمان تھا یہ تو سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں بھی آگے, یہ عسکری لحاظ سے بھی بہت زیادہ مضبوط. محمد ابن قاسم نے جب سندھ پہ حملہ کیا ہے تو کیا گوگل میپ تھا اس وقت؟ محمد ابن قاسم حجاج ابن یوسف کے دور کا آدمی, حجاج ابن یوسف نے بھیجا تھا اس کو, تابعین تبع تابعین میں ان لوگوں کا شمار ہوتا ہے, تابعین کے دور کی بات ہے جب سندھ فتح ہوا ہے. تو آپ اندازہ لگاؤ عرب کہاں ہیں اور سندھ کہاں ہیں. سندھ کا ذکر صحیح ہے بخاری میں ہے, اس کا مطلب سندھ اس دور میں فتح ہو چکا تھا حضرت عثمان کے دور میں. تو سندھ یہ جو کیسے اتنے لمبے لمبے سفر کر لیا کرتے تھے مسلمان, وہاں سے لمبے لمبے صحراؤں میں اور سمندروں میں بالکل اندھیروں میں
کس طرح سے یہ اپنی صحیح لوکیشن پہ پہنچا کرتے تھے، حالانکہ گوگل میپ اس وقت دریافت نہیں ہوا تھا. کوئی علم تو ہوگا نا ان کے پاس پہنچنے کے لیے، کچھ تو سیکھا ہوگا نا انہوں نے. یا وہ بیٹھ کے صرف عبادت کیا کرتے تھے، بھئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشراق کی یہ فضیلت بیان کی، صبح و شام کی تسبیح کی یہ فضیلت بیان کی، ماں باپ کے حقوق، بہن بھائیوں کے حقوق، بس اپنے خول میں بند ہو کر بیٹھ گئے. کوئی ویژن نہیں ہے کہ دنیا میں ہم نے کیا کرنا ہے، دنیا میں کیسے خیر کو غالب کرنا ہے، کوئی ویژن نہیں ہے بڑے ویژن، کیونکہ بڑے ویژن بنانے کے لیے آپ کے پاس سائنس اور ٹیکنالوجی کا علم، بولو بھائی، ضروری ہے. پڑھا لکھا آدمی جو کچھ کر سکتا ہے، ان پڑھ جاہل وہ کام نہیں کر سکتا. وہ تو بیچارہ صرف کولو کا بیل بن سکتا ہے، جو کہ مسلمان بنے ہوئے ہیں. مسلمان اس وقت کیا بنے ہوئے ہیں معذرت کے ساتھ، بولو نا بھائی، کولو کے بیل بنے ہوئے ہیں. حقیقت ہے یہ، فکر ہی نہیں ہے. تو علم ہے، اس علم کے بغیر آپ صحیح لوکیشن پہ نہیں پہنچ سکتے. قرآن کہہ رہا ہے وَبِن نَجْمِهُمْ يَهْتَدُونَ، ستاروں کے ذریعے یہ رونی رکھی ہے جو مسلمان سائنسدان ہیں، اور وہی فارمولے اور وہی کویشنز آج تک استعمال ہو رہی ہیں جو البیرونی نے جس کو وضع کیا. اور آپ حیران ہوں گے کہ البیرونی جیسا سائنسدان نیچے امام غزالی جیسے عالم پیدا ہوئے ہیں. بہت مشکل ہے بھائی، سائنٹسٹ پیدا ہو رہا ہے، ماہر فلکیات، جس نے کرو ٹرگنومیٹری کی ایکویشنز لے، اور اسی چھت کے نیچے اسی کا کلاس فیلو کون ہے؟ امام غزالی جیسے مفتی اور عالم. پتہ یہ چلا کہ قرون اولیٰ کا جو مسلمان تھا وہ سائنس اور ٹیکنالوجی کے علم میں اور دین کے علم میں فرق، فضیلت کے لحاظ سے تو فرق ہے لیکن ضرورت کے لحاظ سے وہ فرق نہیں کرتا تھا. دیکھو یہاں کچھ میڈیکل سائنس کے ڈاکٹر بھی ہوں گے. اگر ایک ڈاکٹر ہارٹ اسپیشلسٹ ہے تو کیا وہ چاہے گا کہ ساری دنیا سارے ڈاکٹر ہارٹ اسپیشلسٹ ہی ہوں، برین کا کوئی بھی نہ ہو اور کڈنی کا کوئی بھی نہ ہو؟ وہ چاہے گا یہ؟ بولے نا بھائی، اگر وہ چاہے گا بھی تو گورنمنٹ نہیں چاہنے دے گی. حکومت کہے گی بھائی ہارٹ اسپیشلسٹ اتنے ہو گئے، ہم کڈنی کی طرف بھی آؤ. کیا خیال ہے؟ کیا خیال ہے بھائی؟ کچھ لوگ کڈنی سنبھالیں، کچھ پھیپھڑے سنبھالیں، کچھ برین کی طرف آ جائیں، کچھ آئی اسپیشلسٹ بنے، کچھ ایئر ای این ٹی بنے. کیا خیال ہے بھائی؟ کیونکہ میڈیکل سائنس کا موضوع کیا ہے، لہذا انسان کی باڈی کے جتنے پارٹس ہیں، اچھی حکومت ہمیشہ یہ چاہے گی کہ ہر پارٹس کے ماہرین پیدا ہوں. تو یاد رکھو، اچھا معاشرہ تشکیل دینا ہے تو اچھے معاشرے کے جتنے بھی، معاشرے کی تشکیل کے لیے جتنی چیزیں ضروری ہوں گی وہ تمام چیزیں پیغمبروں کے ویژن اور پیغمبروں کے ہدف کا حصہ ہوں گی. ان میں کسی چیز کو بھی آپ پیغمبروں کی محنت سے، السلام کی مثال ہے ہمارے پاس، حضرت یوسف علیہ السلام، اللہ کے پیغمبر، اور جیل میں چلے گئے، اور جیل کی سے جب ان کو نکالا گیا اور بادشاہ کے پاس آئے تو جب بادشاہ بڑا متاثر ہوا، آپ نے خواب کی صحیح تعبیر بھی بتا دی، تو حضرت یوسف نہ چاہتا ہے اپنے پاس کوئی عہدہ دینا چاہتا ہے. تو ہم ایسا عہدہ مانگتے جس میں تنخواہ زیادہ ہے، ہم چاہتے کہ کسٹم کے ہم آفیسر بن جائیں. ہم میں سے ہر شخص کیا چاہتا بھائی مجھے کسٹم میں؟ بولو نا بھائی. ہم بادشاہ سے کہتے کیونکہ بادشاہ اپنی موجودگی، بادشاہ تو جاب دلا دے، یہی ہوتا نا. کیا خیال ہے؟ کسٹم میں جاب دلا دیں آپ، جتنے کنٹینر آئیں گے ہر کنٹینر پہ میرا کمیشن ہوگا، مزے ہی مزے ہی مزے. تو ہماری سوچ تو یہ ہوتی ہے. تو میں یہ واقعہ سنا رہا ہوں سوچ کو بلند کرنے کے لیے کہ مسلمان بھی ترقی کرتا ہے لیکن اس کی سوچ ترقی سے، اس کے جو اہداف ہیں وہ کچھ اور ہوتے ہیں، اور غیر مسلم جو ترقی کرتا ہے اس کے اہداف کچھ اور ہوتے ہیں. درخت لگانے سے منع بھی کیا جا رہا ہے اور ترغیب بھی دی جا رہی ہے. جہاں منع کیا جا رہا ہے وہاں نیت صرف اپنی ذات کو فائدہ پہنچانا، تو نبی نے دنیا کی اس محبت کو پسند نہیں کیا. تمہاری عمر کتنی، درخت جب پھل دے گا پتہ نہیں، مرمرانا جاؤ تو کیا لگا رہے ہو درخت؟ لیکن اگر تمہارا ویژن بڑا ہے، انسانیت کی خدمت ہے، تو لگاؤ، لگاتے چلے جاؤ، کوئی بات نہیں. کل مر بھی گئے تو کوئی نقصان نہیں ہے، اللہ کے ہاں اجر ملتا رہے گا. درخت سے انسان تو دور کی بات، پرندے بھی کھائیں گے تو قبر میں اس کا ثواب ملے گا. سوچ بڑی رکھنی ہے. آپ جو لیکچرار ہیں، بچوں کو پڑھا رہے ہیں، تنخواہ کی نیت سے
نہ پڑھائیں، تنخواہ تو ملے گی، ملنی چاہیے، پر میں ثواب ملے گا تو خود بھی تو پھل کھاؤ گے نا اس کا، تو خود پھل کھانے سے منع تھوڑی کیا نبی نے، بھائی خود بھی فائدہ اٹھاؤ، لیکن اچھی نیت ہوگی تو خود بھی مزے اور مرنے کے بعد بھی مزے۔ غیر مسلم کی ترقی اپنے لیے، مسلمان کی ترقی آخرت کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے۔ اس لیے وہ ایسی ترقی کا قائل نہیں ہے جس میں اللہ کی رضا نہ مل رہی ہو۔ کیا خیال ہے بھائی؟ دیکھو شراب کی ایک کمپنی ہے، وہ چاہتی ہم اپنی کمپنی کو ترقی دے کر دنیا کی سب سے بڑی کمپنی بنا دیں، مسلمان اس کمپنی کی ترقی میں اپنا کردار ادا نہیں کرے گا، کیونکہ یہ ترقی ایسی ہے جو صرف دنیا کے لیے ہے۔ دنیا کے لیے تو درخت لگانے سے منع کیا جا رہا ہے، شراب کی کمپنی کھولنے کی کہاں اجازت ہوگی؟ ارے درخت جیسا مفید کام جب دنیا کے لیے ہو تو نبی کہہ رہے ہیں ان بکھیڑوں میں مت پڑو، حالانکہ وہ تو حلال ہے، تو حرام کی طرف جانے کی اجازت کہاں ہوگی میرے بھائی؟ میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ تو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جو تھے، کیا ہوا اس کو بھائی؟ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جو تھے، کہیں بھی بیان ہوا کریں نا تو آدھا گھنٹہ اس کو لائیو چلا کے نا پریکٹس کیا کریں، ٹھیک ہے نا، آئندہ کے لیے خیال کریں اس کا، کیونکہ وہ بولنے والا بھی ڈسٹرب ہوتا ہے نا، جو بھی کر رہے کرتے رہے، میں منع نہیں کر رہا آپ کو، لیکن یہ کہ اس کا تھوڑی سی آئندہ بیانات جو بھی ریکارڈ کرتے ہیں نا ان کو پہلے سے ایک پریکٹس کر لیا کریں، تو ایک پھر وہ ڈسٹربنس نہیں ہوتی۔ جب میں جب بولتا ہوں نا تو میری پوری توجہ، پورا دھیان، پورا دماغ اپنے بولنے کی طرف ہوتا ہے، میں بہت دماغ استعمال کرتا ہوں بولنے میں، ایسے نہیں بول رہا ہوتا کہ آئے اور نکل لیے بول کے، ٹھیک ہے نا، پورا ایک ایک چہرے کی طرف دیکھ رہا ہوتا ہوں، پورا مجھے پتہ چل رہا ہوتا ہے کس کی سمجھ میں آ رہا ہے اور کس کے اوپر سے گزر رہی ہے۔ میں جب جامعۃ الرشید میں طلبہ کو پڑھاتا ہوں تو تھوڑی دیر بعد میں بتاتا ہوں ایک طالب علم کو، اس کو بلا کے میں بولتا ہوں مجھے پتہ ہے آپ کی ککھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا، اس کے چہرے سے نا یوں کر کے بیچارہ دیکھ رہا ہوتا ہے، مجھے پتہ ہے کہ تمہیں ککھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا، مجھے پتہ ہے، میں نے کہا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو وہ میں چہروں سے پوری توجہ کر کے کوشش کرتا ہوں کہ بھائی بات میں سمجھا پا رہا ہوں کہ نہیں سمجھا پا رہا۔ تو اب دیکھو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جو تھے، وہ جب بادشاہ کے پاس گئے، خواب کی صحیح تعبیر بتائی، خواب بالکل ویسے ہی نکلا، بادشاہ بڑا متاثر، یار یہ تو کوئی بہت ہی پہنچا ہوا بزرگ ہے، پہنچے ہوئے ہیں، بڑی علم اور حکمت کی باتیں کرتا ہے یہ۔ تو بادشاہ نے کہا کہ ان نقل یوم لدینا مکین، کیا ہے وہ آیت، مکین امین، آج کے دن آپ کے پاس، میرے پاس آپ کا بڑا مضبوط ٹھکانہ ہے، آپ کو عہدہ ملے گا، بڑا اچھا عہدہ۔ تو ہم ہوتے، ہم کہتے ہیں عہدہ مل رہا ہے تو بھائی کسٹم میں کیا خیال ہے، ٹھیک، یا پولیس میں، تھوڑا پاکستان اور انڈیا کی پولیس کے فضائل تو آپ کو پتہ ہی ہیں، یہاں تو پولیس رشوت نہیں لیتی۔ مجھے یہاں کی پولیس کا واقعہ سن کے میں حیران ہوا کہ ہمارے بھائی نے بتایا کہ وہ میرا پرس گر گیا گاڑی کے نیچے، پیسے بھی تھے اس میں، میں نماز پڑھنے گیا ہوں، کافی دیر بعد واپس آئے تو پولیس والے کھڑے ہوئے ہیں اس پرس کے قریب، ہاتھ بھی نہیں لگایا پولیس والوں نے، یہاں عمان میں مسقط میں، کہہ رہے ہیں میں واپس آیا تو مجھ پہ غصے ہو رہے ہیں کہ یہ تمہاری گاڑی ہے، تمہارا پرس ہے، میں نے کہا جی ہاں، کہہ رہے ہیں اللہ کے بندے ہم 10 منٹ سے اس کی حفاظت کے لیے کھڑے ہوئے ہیں یہاں، تو میں نے تو ایسے ایسے آنکھوں کو، میں نے کہا خواب آ رہا ہے کیا ہو رہا ہے، پولیس والے پیسوں کی حفاظت کے لیے کھڑے ہوئے، ہمیں تو جب کوئی پولیس والے پکڑتے ہیں نا کہیں گاڑی میں جا رہے ہوں تو سب سے پہلے بٹوے کو چھپاتے ہیں ہم لوگ، حقیقت بتا رہا ہوں، انڈیا پاکستان تو آپ کو پتہ ہے سب بہن بھائی ہیں آپس میں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم تو سب سے پہلے اپنا پرس چھپاتے ہیں کہ یہ نہ دیکھ لے، صحیح ہے نا، اور اس میں 50 روپے کہیں نکال کے رکھ دیے کہ اگر زیادہ نکالے بھی تو ہم کہیں بھائی ہیں ہی 50 روپے، اگر وہ گھسیٹنا ہی چاہے تو ہم کیا بولیں گے، بھائی اس سے زیادہ ہے ہی نہیں، باقی سب دائیں بائیں، اور یہ پولیس کھڑی ہوئی ہے کس کے لیے، 10 منٹ سے کھڑی ہوئی ہے بھائی ان کے، اور ان کو ڈانٹا بھی کہ بھائی کیوں یہ اپنے مال کی حفاظت کرو، پھر انہوں نے اپنے مبارک ہاتھوں سے وہ اٹھایا اور گاڑی میں بیٹھ کے آ گئے۔ ایسی بھی پولیس ہوتی ہے، حیرت کی بات، خیر خوشی کی بات ہے۔ تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا، اجعلنی علی خزائن الارض، مجھے وزیر خزانہ بنا دیں، مجھے کیا بنا دیں، ہمارے ہاں جو وزیر خزانہ ہوتا ہے کیا خیال ہے، وہ قوم کا سب سے نیک آدمی ہوتا ہے نا، ہے بھائی، وزیر تعلیم کا تعلیم سے کوئی واسطہ نہیں، وزیر خزانہ کو خزانے کو مینج کرنا آتا ہی نہیں ہے، ڈسٹریبیوٹ کرنا آتا ہی نہیں ہے، جتنا بڑا جاہل ہوگا وہ وزیر خزانہ ہوگا، جس کے پہلے اپنے سے بہت زیادہ خزانے ہیں اور وہ چاہتا ہے کہ یہ خزانے ڈبل ہو جائیں تو وہ وزیر خزانہ بن جاتے ہیں۔ وہ ایک دفعہ ہمارے انٹرویو آیا نا ایک وزیر تعلیم سے جو ریٹائر ہو گئے تھے،
ان سے جب انٹرویو لیا تو تعلیم کے بارے میں ان سے پوچھنا شروع کیا، اس کو غصہ آیا، اس نے کہا مجھ سے تعلیم کے بارے میں کیوں پوچھ رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا آپ وزیر تعلیم تھے بھائی، تو ہم آپ سے تعلیم کے بارے میں نہ پوچھیں، آپ کو تعلیم کے بارے میں نہیں پتا؟ تو کہہ رہے جب تھے اس وقت نہیں پتا تھا، اب تو میں ویسے ہی ریٹائر ہو گیا ہم جب وزیر تعلیم تھے اس وقت نہیں ہمیں پتا تھا، اب ریٹائر ہو کے ہم سے پوچھ رہے ہو یار تعلیم کے بارے میں؟ تو ہم ہوتے وزیر خزانہ کا مطالبہ اس لیے کرتے تاکہ اپنے خزانوں کو بھر سکیں۔ تو یوسف علیہ السلام نے فرمایا اجعلنی علی خزائن الارض، مجھے وزیر خزانہ بنا دو۔ پیغمبر کبھی بھی گناہ نہیں کرتے، پیغمبر کا ہر عمل قابل اقتداء ہوتا ہے۔ پتہ یہ چلا کہ وزیر خزانہ بننے کی کوشش کرنا یہ اسلام میں برا کام نہیں ہے۔ کیوں؟ اس وقت برا نہیں ہے جب نیت وہ ہو جو یوسف علیہ السلام کی تھی۔ بہت مشکل ہے سمجھانا۔ تو اپنے بچوں کو وزیر بنانے کی کوشش قانون کے اندر رہتے ہوئے، وزیر بنانے کی کوشش بولو بھائی کرنی چاہیے، بشرطے کہ ویژن وہ ہو جو یوسف علیہ السلام والسلام کا تھا۔ یوسف علیہ السلام جانتے تھے وزیر بنے بغیر وہ کچھ نہیں کر سکتا، کیونکہ میں نے جیل میں اتنے سال گزارے، تبلیغ بھی کی، اس سے پہلے بھی کوئی بڑا آؤٹ پٹ اس کا نہیں نکلا، کیونکہ جب تک انسان کے پاس پاور نہیں ہوتی ہے۔ دیکھو یہاں کے بادشاہ نے کیسا ماشاءاللہ اچھا ماحول یہاں قائم کیا ہوا ہے، بے حیائی نہیں ہے۔ میں یہاں کے سمندر، ساحل سمندر پہ بھی گیا، وہاں بھی بے حیائی نظر نہیں آئی، فرقواریت نہیں ہے۔ ہم فرقواریت کے خلاف صبح و شام تقریریں کریں اس کا اثر نہیں ہوتا۔ حکومت جب کوئی لا بنا دیتی ہے فرقواریت کا جڑ سے خاتمہ، بالکل ختم۔ حالانکہ مسلک تو یہاں بھی ہیں، یہاں بھی مسلک ہیں، ایک دوسرے کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں، کوئی ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھ رہا ہے، کوئی ہاتھ باندھ کے نماز پڑھ رہا ہے، کوئی رفع الیدین کر رہا ہے، کوئی ہر رکعت میں اور رکوع سجود میں رفع الیدین کر رہا ہے، اور کوئی تکبیر تحریمہ بھی نہیں کر رہا۔ یعنی امام صاحب کو میں نے دیکھا، وہ تکبیر، وہ کہتے ہیں یہ بھی منسوخ ہے۔ سارے مختلف مکاتب فکر ہیں، کوئی زور سے آمین کہہ رہا ہے، کوئی آہستہ آمین کہہ رہا ہے، کوئی زور سے بسم اللہ پڑھ رہا ہے، کوئی آہستہ پڑھ رہا ہے، پھر بھی آپس میں محبت سے ملتے ہیں، گلے ملتے ہیں، ایک دوسرے کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں۔ اور مجھے یہاں ایک اچھی چیز نظر آئی، اماموں کی داڑھیاں ماشاءاللہ بڑی نورانی ہیں، پوری داڑھی، ورنہ عرب میں اکثر جگہوں پہ امام لوگ داڑھیاں، امام تو بغیر داڑھی کے وہ لگتا ہی نہیں امام، اس میں تو روحانیت آتی نہیں ہے۔ اظہار بھی ان کے ماشاءاللہ ٹخنوں سے اوپر ہے، باقی کچھ اختلافات ہیں وہ تو علماء میں ہوتے ہیں، اور کچھ جمہور سے بھی ان کے الگ کچھ عقیدے ہیں، مگر یہ کہ عملی زندگی پہ اس کا اثر نہیں پڑتا۔ تو یہ کیوں فرقواریت پہ کنٹرول ہوا ہوا ہے؟ اس لیے کہ حکومت نے کنٹرول کیا ہوا ہے۔ تو حکومت کے پاس ہوتی ہے پاور، اگر اچھے لوگوں کے پاس طاقت آ جائے تو اس کے اثرات اچھے، برے لوگوں کے پاس طاقت آ جائے تو اس کے اثرات برے نکلتے ہیں۔ تو حکومت نے قانون بنا دیا، بھائی پہلی بات تو یہ کہ ہر آدمی کو بیان کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ ہمارے ہاں حکومت کنٹرول نہیں کر رہی، ہر آدمی مسجد کے ممبر پہ بیٹھ، ہمارے ایسے لوگ بھی جو پکوڑے بیچتے تھے، حقیقت بتا رہا ہوں، میں نام نہیں لوں گا، پکوڑے بیچتے تھے، کچھ بھی نہیں آتا تھا، تو جب امام کا انتقال ہوا تو پکوڑے والے کو لوگوں نے کہا آپ کی چونکہ داڑھی ہے تو آپ ممبر پہ بیٹھ جائیں، وہاں سے ان کی ترقی کا آغاز ہوا، لاکھوں لاکھوں مرید بن گئے ان کے، بس چل رہا ہے حساب کتاب۔ اور کچھ ایسے ہیں جن کی فیلڈ ہی الگ تھی۔ اب آپ بتاؤ ایک ڈاکٹر ایم بی بی ایس ڈاکٹر بن کے وہ ٹھیکیداری کا کام شروع کر دے اور انجینئر کی فیلڈ میں ٹانگ اڑانا شروع کر دے تو دنیا، تو وہ پھر سڑکیں بنیں گی صحیح، عمارتیں بنیں گی؟ کیا خیال ہے بھائی؟ جو تم نے پڑھا ہے وہ کام کرنے فنٹر بن رہے ہو۔ تو ہمارے یہاں کچھ ایسے ہی سیٹ اپ چل رہا ہے، جو جس کی فیلڈ نہیں ہے، جیسے وزیر تعلیم کا تعلیم سے کوئی تعلق ہوتا ہی نہیں ہے، ساری زندگی جس نے کرکٹ کھیلا ہو وہ وزیر تعلیم بنا ہوا ہے، عجیب۔ تو یہ ایک مثال دے رہا ہوں، تو عجیب ہی ہمارا، تو کیوں جو جس کام کا اہل نہیں ہے وہ کام اس کے سپرد کیا جا رہا ہے؟ تو یہ حکومت ہے جو کنٹرول کر سکتی ہے۔ دو چیزوں پہ اگر حکومت پابندی لگائے نا ہمارے ملک میں بھی، تو فرقواریت انشاءاللہ کنٹرول ہو جائے گی، جیسے یہاں کنٹرول ہوئی ہے۔ نمبر ایک، جب تک کوئی ریلائبل ادارہ، کوئی انسٹیٹیوٹ کسی کو سند نہیں دیتا اور ذمہ داری قبول نہیں کرتا، اس وقت تک کسی کو ممبر پہ بیٹھنے کی اجازت نہ دی جائے، جیسے یہاں پر ہے۔ نمبر دو، اپنی رائے اور اپنا مسلک دلائل کی روشنی میں پیش کرنے کی اجازت ہو، مگر دوسرے کے لیے طنزیہ لہجے کی اجازت
نہیں ہونی چاہیے، اس کا یہاں پر قانون بنا دیا. آپ اپنا مسلک بیان کر سکتے ہیں دلائل سے، دوسرے پہ طنز نہیں کر سکتے. کیسی محبت کا ماحول ہے، تو اختلاف تو ہمیشہ سے ہمیشہ رہ گئے، ختم تھوڑی ہو سکتا ہے. تو خیر، میں عرض کر رہا تھا کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کہا کہ مجھے وزیر خزانہ بنا دیں، پتہ چلا وزیر بننا خزانے کا ہو یا کچھ بھی، اصل میں یہ تھا کہ پاور ہاتھ میں آ جائے ایک لیگلی، ایک قانونی طریقے سے. تو جب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، اور آگے اس کی انہوں نے دلیل کیا دی کہ مجھے وزیر خزانہ کیوں بنائے، یوسف علیہ السلام کے ذہن میں کیوں تھا وزیر خزانہ بننا؟ اس لیے نہیں کہ میں خزانے میرے پاس زیادہ ہوں گے تو میں مالدار ہو جاؤں گا، بلکہ ان کو پتا تھا کہ ملک میں قحط پڑنے والا ہے، سب سے زیادہ ویلیو کس کی ہوگی؟ بھائی جب خزانے ختم ہو جائیں تو سب سے بڑی ویلیو کس کی ہوتی ہے؟ وزیر خزانہ کی ہوتی ہے نا. جب چینی ختم ہو گئی تھی کراچی میں، آپ لوگ تو نہیں ہیں یہاں، تو چینی بھی نہیں ختم نہیں کراچی میں، تو چینی شارٹ ہو گئی تھی، تو سب سے قیمتی انسان وہ تھا جس کے پاس چینی. لوگ رشتہ پیش کر رہے تھے اس کو، بھائی آپ لوگ شادی، آپ ہمارے گھر میں شادی کر لیں، یعنی کوئی رشتہ لے کے آتا ہے لوگ، خود میں چینی ہے. ہاں ٹھیک ہے، قبول ہے، چینی نہیں ہے، جو مرضی ہو تم، 18 گریڈ کے ہو گے، 19 گریڈ کے ہو گے. میں تھوڑا سا مبالغہ بھی کرتا ہوں سمجھانے کے لیے، لیکن بتانا مقصد یہ ہے کہ دیکھو کہ ایک منٹ مجھے خود دے دیں. اچھا اس کے اندر پھنس گئی، اب صحیح. تو حضرت یوسف علیہ السلام جانتے تھے کہ اس وقت سب سے پیک کا جو عہدہ ہے نا، سب سے پاورفل عہدہ کیا ہے؟ وہ وزیر خزانہ بننا ہے، کیونکہ قحط پڑنے والا ہے. اس سے فائدہ لوگوں کو جسمانی فائدہ بھی ہوگا اور روحانی فائدہ بھی. ان کا ویژن تھا کہ لوگوں کو جسمانی فائدہ بھی پہنچایا جائے اور روحانی فائدہ. جسمانی یہ کہ قحط میں جو مال کی قلت کی وجہ سے لوگوں کے بھوک سے مرنے کا اندیشہ ہے، تو اس طرح سے خزانے کو تقسیم کیا جائے، ایسی پلاننگ کی جائے کہ لوگ بھوک سے نہ مریں. یہ انسانیت کی خدمت ہے ان کے جسم کی، کیونکہ انسانیت کی دونوں خدمتیں کرنی ہے نا بھائی، جسم کی خدمت کھانا کھلا کے، یہ بھی تو اللہ نے اس کا ہمیں حکم دیا ہے نا. یطعمون الطعام علی حبہ، اللہ فرماتے ہیں ایمان والے لوگ غریبوں اور مساکین کو کھلاتے ہیں. تو لوگ کھاتے رہیں قحط سے نہ مریں، لوگوں کی ایک بنیادی ضرورت پوری ہو، یہ خدمت کا جذبہ کس میں تھا؟ بولے نا بھائی کیا ہو گیا یار، بول لے اللہ کا واسطہ. یہ یوسف علیہ السلام میں تھا، اس لیے وہ وزیر بننا چاہ رہے تھے، وزیر خزانہ. یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ ضروری نہیں کہ آپ میں سے ہر شخص وزیر خزانہ بننے کی کوشش کرے، آپ اپنے لحاظ سے دیکھیں گے نا. دوسری چیز، یعنی پلاننگ کرتے ہوئے دنیا میں ترقی کو ہدف بنانے کے لیے کن چیزوں کو مد نظر رکھ. پہلی بات تو یہ بتائیے، ترقی کرنی ہے لیکن اس نیت سے نہیں جس نیت سے غیر مسلم کرتا ہے، بلکہ آخرت کی نیت سے. اس نیت سے ترقی کرنی ہے، وہ کیا ہے؟ انسانیت کی خدمت، تاکہ اللہ کی رضا حاصل ہو اور مرنے کے بعد بھی اس کے اثرات. دیکھو ایک ڈاکٹر ہزاروں لوگوں کو بچاتا ہے ان کی زندگی کو، لیکن اس کا مقصد کیا ہے؟ پیسے کمانا. تو ہزاروں لوگوں کی زندگی بچائے گا، بس ٹھیک ہے، اس نے انسانیت کی خدمت کر لی، مرنے کے بعد یہ خدمت اس کے کام نہیں آئے، ختم. بھائی ٹھیک ہے، بچا لی لوگوں نے، آپ کا شکریہ ادا کر لیا، تنخواہ مل گئی، پیسے مل گئے، بہت زیادہ تو نوبل پرائز مل گیا آپ کو، ختم ہو گئی بات. لیکن اگر انسان اللہ کے لیے کرتا ہے تو بات ختم نہیں ہوتی، دنیا میں بھی اجر اور آخرت میں بھی اجر. تو یوسف علیہ السلام کہہ رہے ہیں اجعلنی علی خزائن الارض، مجھے وزیر خزانہ بنا دیں. کیوں؟ پہلی وجہ تو ان کے دل میں تھی جو انہوں نے ہائی لائٹ نہیں کی، انسانیت کی جسمانی خدمت بھی ہوگی، روحانی کیسے ہوگی؟ کہ جب کوئی کسی کا محتاج ہوتا ہے تو اسی کے نظریے کو قبول کرتا ہے پھر وہ. کیا خیال ہے؟ وہ یہ انسان کی فطرت ہے. تبھی تو آپ دیکھیں یہ جو مختلف باطل لوگ ہیں، یہ مدد کر کر کے لوگوں کو اپنے مذہب میں داخل کرتے ہیں. ایسا ہوتا ہے نا دنیا میں، پیسے کھلا کھلا کے ان کا مسلک چینج کر لیا، مذہب چینج کر لیا، ایسا کرتے ہیں دنیا میں اہل باطل. تو یوسف علیہ السلام جانتے تھے جب میرے پاس پاور آئے گی، ساری دنیا میری محتاج ہوگی، تو عقیدہ کس کا چلے گا؟ بولو بھائی میرا، اور میں ان کو برے عقیدے سے نکال کے صحیح عقیدے کی طرف لاؤں گا، توحید کی طرف لاؤں گا. جیسے جیل میں جب دو قیدی یوسف علیہ السلام کے پاس آئے اور کہنے لگے ہمیں خواب نظر آیا، بڑا عجیب خواب،
ہم آپ کو نیک آدمی سمجھتے ہیں، آپ ہمیں خواب کی تعبیر بتا دیں۔ یوسف علیہ السلام نے اس سے پہلے ان کو تبلیغ نہیں کی تھی کبھی جیل کے قیدیوں کو، کیونکہ ویسے ہی کسی کو جا کے چھیڑو گے نا وہ غصہ ہوگا، بھائی تو اپنا مذہب میرا اپنا مذہب، تو آگے مجھے کیوں سمجھا رہے۔ ہوتا ہے نا آپ اپنے آفس میں کسی ہندو کو سمجھائیں، بھائی دیکھو بت پرستی نے، وہ کہہ بھائی کہ عمان میں کمانے آئے، مجھے تبلیغ کرنے آیا ہے، وہ طنز کرے گا نا؟ میرا خیال ہے آپ لوگ پتہ نہیں کس طرح کی کچھ کرے گا کہ نہیں کرے گا۔ کسی عیسائی کو بولو آپ جو آپ کے ساتھ جاب کرتا ہے، آپ بولو بھائی عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے نہیں ہیں، وہ کہے گا خیریت کیا ہو گیا، میں نے آپ سے پوچھا کہ بیٹے ہیں یا نہیں ہیں، ہیں کہے گا نا؟ وہ کہہ رہا میں نے آپ سے پوچھا کہ بیٹے ہیں یا نہیں ہیں، آپ خام خام مجھے سمجھا رہے ہو۔ تو اکثر لوگ بات سنتے نہیں ہیں، وہ کہہ رہے بھائی اپنے کام سے کام رکھو، جب مجھے کنفیوز ہوں گا تو میں آپ سے پوچھ لوں گا، اور میں آپ سے کیوں پوچھوں گا، میں کسی اور سے پوچھ لوں گا۔ 10 قسم کے سوالات ہوتے ہیں نا، تبھی آپ دیکھو آپ ویسے ہی جا کے کوئی ڈاکٹر کسی کو چھیڑ دے کہ بھائی دیکھو صبح نہار منہ یہ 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 کھایا کرو، یہ کھایا کرو، اس سے یوں ہوگا، وہ کہے گا ڈاکٹر صاحب خیریت، میں نے آپ سے پوچھا کہ میں کیا کھاؤں کیا نہیں کھاؤں، جب میں آپ کی کلینک میں آؤں تو آپ مجھے مشورے دیں۔ تو ویسے ہی کسی کے جا کے آپ سمجھانا شروع کر دیں گے نا، اکثر کچھ لوگ تو سنتے ہیں لیکن اکثر لوگ اس کو برا سمجھتے ہیں، تو یہ حکمت کے خلاف ہوتا ہے بلا وجہ جا کے کسی کو چھیڑنا۔ یوسف علیہ السلام جیل میں ہیں، کافی عرصے سے جیل میں پڑے ہوئے ہیں، بظاہر قرآن کے انداز سے ایسا لگتا ہے کہ انہوں نے ان قیدیوں کو تبلیغ، بولو بھائی، نہیں کی، کیونکہ جو انداز ہے نا یوسف علیہ السلام کے تبلیغ کا وہ ایسا لگتا ہے جب پہلی دفعہ کہہ رہے ہیں ان کو۔ دو قیدیوں کو خواب آیا، ایک کو خواب آیا کہ میرے سر پہ روٹی رکھی ہوئی ہے اور پرندے اس سے چگ چگ کے کھا رہے ہیں، دوسرے کو خواب آیا کہ میں انگور نچوڑ کے بادشاہ کو پلا رہا ہوں۔ دونوں کو لگا یہ بڑا عجیب خواب ہے، تو اب کی تعبیر کس سے پوچھیں؟ تو ان کو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے نا، میں یہوں پکڑ لیتا ہوں، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں وہ ان کو دیکھتے تھے اس کے چہرے پہ نورانیت ہے اور یہ کسی غیر اخلاقی سرگرمی میں مبتلا نہیں ہوتے۔ تو تقوی کا نا اثر پڑتا ہے انسان کے اوپر، جو بھی متقی ہوگا اس کا لاشعوری اثر پڑتا ہے دوسرے پہ، یہ ہوتا ہے، تو یہ غیر مسلموں پہ بھی اثر پڑتا ہے۔ تو وہ تو غیر مسلم تھے، بت پرست تھے، تو انہوں نے بولا کہ بھائی اگر کوئی تعبیر بتا سکتا ہے تو کون بتا سکتا ہے؟ یہ نوجوان بتا سکتا ہے۔ تو وہ آئے یوسف علیہ السلام کے پاس اور کہنے لگے کہ ہم نے یہ خواب دیکھا ہے، آپ ہمیں اس کی تعبیر بتا دیں، انا نراک من المحسنین، ہم سمجھتے ہیں جیل میں سب سے نیک آدمی آپ ہی ہیں۔ اب دیکھو یوسف علیہ السلام کو پتا تھا یہ میرے محتاج ہیں، یہ کیا ہیں؟ میرے محتاج۔ اب میں ان کو کچھ کہوں گا تو یہ غور سے سنیں گے، خواب کی تعبیر بتا دی تو پتلی گلی سے نکل لیں گے، ختم، کیا خیال؟ تو بھائی مجھے تو خیر خواہی کرنی ہے نا لوگوں کی، جو اللہ نے مجھے علم دیا میں اس کو کیش کراؤں نا، ابھی اپنی ذات کے لیے نہیں بلکہ اللہ کے لیے، ان کی خدمت کے لیے، ان کو جہنم کی آگ سے بچاؤں گا، ان کو دنیا میں بھی سکون ملے گا۔ جو توحید پرست ہوتا ہے وہ دنیا میں بھی سکون میں، اور مشرک دنیا کا بھی سکون کا بیڑا غرق کر دے، اس کو پتہ نہیں چلتا اصل والا ہے کون سا، وہ کنفیوز رہتا ہے، پتہ نہیں شادی یہ والا بھگوان کرائے گا، طلاق یہ والا نہ دلوا دے کہیں بھائی، یہ والا جو قبر میں بابا ہے مزار ہے یہ کوئی کچھ اور نہ کر دے، وہ والا کچھ اپوزٹ نہ کر دے، وہ یہ کرے گا وہ یہ کرے، ایک کنفیوز، ہمیں پتہ ہے بھائی سب کون کرتا ہے، ایک اللہ ہے بس، ہم کنفیوز نہیں ہوتے بھائی، شادی بھی وہی کرائے گا اگر طلاق دلوانی ہوگی، رشتہ ناکام بھی وہی کروائے گا، کنوارا بھی وہی رکھتا ہے، کنوارے جتنے کنوارے ہیں اسی کی مرضی سے ہیں، ٹھیک ہے نا، جن کی ہو گئی وہ بھی اسی کی مرضی سے، یہ بولی میں یشا و اناسا، اولاد بھی وہی دیتا ہے، پھر بیٹیاں دینا چاہے تو بیٹیاں بھی وہی دے گا، بیٹے بھی وہی دے گا، جس کو چاہتا ہے بیٹے بیٹیاں دونوں دے دیتا ہے، ویا جالو میں یشا و عقیمہ، جس کو چاہتا ہے، ساری زندگی علاج کرا کرا کے تھک جاتے ہیں مگر اولاد نہیں ہوتی، تو ہم کنفیوز نہیں ہوتے بھائی، بب اس کے ہاتھ میں اب کیا کر سکتے ہیں، بس یہ کہ ہمارا خیر خواہ جو کر رہا ہے ہمارے ساتھ ٹھیک کر رہا ہے۔ تو مشرک آدمی کنفیوز رہتا ہے۔ تو یوسف علیہ السلام سمجھ گئے کہ اب یہ میرے محتاج ہیں، میں جب تک خواب کی تعبیر نہیں بتاؤں گا یہ کنفیوز رہیں گے، پریشان رہیں گے، ان کی پریشانی دور کرنے کی چابی کس کے ہاتھ میں ہے؟ میرے ہاتھ میں، تو اس علم سے میں فائدہ اٹھاؤں، کیش کراؤں۔ اور فرمایا کہ میں تمہیں اس وقت تک تعبیر نہیں بتاؤں گا، لا یأتیکما طعام ترزقانہ الا نبأتکما بتأویلہ، کہ تمہارا جو کھانا پکے آنے والا ہے میں خوابوں کی تعبیر سے پہلے بتا دوں گا کہ تمہارے لیے کیا کھانا آنے والا ہے، اللہ نے ان کو معجزے کے طور پر بتا دیا تھا،
یہ معجزہ جو اللہ نے دیا اس سے وہ اور اپنا اچھا امپریشن ان کے اوپر ڈال رہے ہیں. پھر بتایا کہ اللہ نے مجھے یہ معجزات دیے کیوں، کہ میں خواب کی تعبیر بھی صحیح بتاتا ہوں اور میں تمہیں بتا دوں گا کہ ابھی کھانا کیا آنے والا ہے. یہ میں نہیں بتا رہا، یہ اللہ بتا رہا ہے. اللہ نے مجھ پر یہ احسان کیوں کیا، اس کی وجہ بتاؤں تمہیں؟ فوراً ان کے ہاں بھی بتائیں. فرمایا بات یہ ہے کہ ہم ایک خدا کی عبادت کرتے ہیں، ہم ہزاروں معبودوں کے ماننے والے نہیں ہیں. یہی میرے باپ دادا کا دین بھی تھا، یہی میرا دین بھی تھا. ذالک من فضل اللہ علینا وعلی الناس، یہ اللہ کا مجھ پہ بھی فضل ہے اور ہمارے ذریعے سے لوگوں پر بھی فضل ہے. یہ نعمتیں ہمیں توحید، کیونکہ ان کو وہ مشرک تھے نا، تو ان کو تو توحید پر لانا تھا، نماز روزہ تو بعد میں. اور پھر کہنے لگے یا صاحب السجنی، اے میرے جیل کے دوستو. کیسے پیارے میٹھے الفاظ استعمال کر رہے ہیں نا. پتہ چلا مشرک سے بات کرنے کے لیے بھی دعوت کا لب و لہجہ کیا ہونا چاہیے، نرم. ہمارے ہاں کوئی ہوتا بولتا ہے مشرک کو دوست بول دیا، ساتھی بول دیا، تو ویسے دار اسلام سے خارج، اس نے کافر کو دوست بنایا. تو یا صاحب السجنی، اے میرے جیل کے ساتھیو، ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار. میرا ایک سوال ہے، یہ بھی لیکچر والا انداز نہیں ہے، تعلیم والا انداز ہے. میں تم سے ایک سوال پوچھتا ہوں کہ بہت سارے خدا اچھے ہیں، یہ ایک اچھا ہے بھائی؟ یہ ایک ایسا نفسیات پہ اثر ہے نا کہ جیسے آپ کو بولیں کہ بھائی آپ کے بہت سارے باس اچھے ہیں، یہ ایک ہی باس ہونا چاہیے، تو فوراً جواب کیا آئے گا؟ بھائی باس تو ایک ہی ہونا چاہیے. کمپنی میں چار باس لا کے بٹھا دیا آپ نے بھائی، تو ایک عذاب بن جائے گا نا آپ کے لیے. تو جب چار باس جس کا درجہ خدا سے بہت کم ہے وہ ایک سے زیادہ برداشت نہیں ہوتے، تو خدا تو سب سے اعلیٰ ہے، وہ تو سب سے بڑا باس ہے، وہ دو کیسے برداشت ہو جائیں گے؟ تو یہ سوالیہ انداز میں جیل کے قیدیوں سے پوچھ رہے ہیں، اربابن، اور وہ باس بھی ایسے ہیں جو متفرقونا، یا تو چلو وہ چار باس کمپنی میں ہیں لیکن ان میں آپس میں محبت ہے، ایک دوسرے کے مخالف آرڈر نہیں دیتے وہ، تو چلو انسان گزارا کر لے گا، سر کو بھی کافی پلانی ہے، اس کو بھی کافی پلانی ہے، اس کو بھی کافی، اس کو بھی کافی. ایک کہہ رہا ہے مجھے 3 بجے کافی چاہیے، دوسرا کہہ رہا ہے کولڈ ڈرنک چاہیے، تیسرا کہہ رہا ہے لسی چاہیے، چوتھا کہہ رہا ہے کسی کو بھی کچھ نہیں دینا تینوں میں سے کسی کو کچھ بھی نہیں دینا، یہاں بیٹھ کے لسیاں پینے کے لیے آئے ہیں یہاں پہ. تو آپ متفرقون، ان کی سوچیں بھی کیا ہیں، مختلف. تو مشرک کو پتہ نہیں ہوتا یہ والا بھگوان کیسے خوش ہوگا، یہ والا کیسے خوش ہوگا، یہ والا کیسے خوش ہوگا، یہ والا کیسے خوش ہوگا، ایک کنفیوژن میں انسان مبتلا ہو جاتا ہے. تو یوسف علیہ السلام کو پتہ ہے کہ اب تو یہ چپ کر کے سنیں گے، جب تک تعبیر نہیں بتاؤں گا نا اس وقت تک یہ تمیز سے یہاں پر بیٹھے رہیں گے اب یہ اٹھ کے جانے والے نہیں ہیں. ورنہ آپ کوئی نصیحت کی بات کرو، وہ آدمی کہتا ہے یار بات جلدی مکمل کرو، مجھے دیر ہو رہی ہے. تو یوسف علیہ السلام نے دیکھا بڑا اچھا موقع ہے، اب یہ جب تک خواب کی تعبیر نہیں بتاؤں گا یہاں تمیز سے، یہ تمیز کے الفاظ میں استعمال کر رہا ہوں، انہوں نے استعمال نہیں کیے تھے، یہاں یہ تمیز سے اور امن اور شانتی کے ساتھ بیٹھے رہیں گے. ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار، ایک اللہ جو ہر ایک پر غالب ہے، وہ مختلف ڈیزائن کے خدا جو تم پہ بنائے ہوئے ہیں وہ بہتر ہیں. تو یہ ایک الگ کہانی، یوسف علیہ السلام نے اپنی ذمہ داری حکمت اور بصیرت کے ساتھ پوری کر دی. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ یوسف علیہ السلام جانتے تھے کہ ایسا عہدہ ہاتھ پہ ہونا چاہیے کہ لوگ آپ کے محتاج ہوں، اور اس احتیاجی کا ناجائز فائدہ نہیں اٹھانا. ہم بھی چاہتے ہیں یار لوگ ہمارے محتاج بن جائیں ہر چیز میں، لیکن اس احتیاج کا ہم کیا کرتے ہیں، ناجائز، تاکہ پھر ہم اپنی مرضی سے رشوت لے سکیں. اپنی جو بجلی کے محکمے میں جائے گا وہ چاہتا ہے ساری بجلی میرے ہاتھ میں ہو، تاکہ میری خالہ اور پھپھو کو بجلی بر وقت ملے اور باقی تمام لوگ لوڈ شیڈنگ میں صرف سسرال والوں کو ملتی رہے گی بجلی بھائی ہم پاکستان میں دیکھتے ہیں کہ ہمارے یہاں انڈا موڑ ہے نا، انڈا موڑ بڑی مشہور جگہ جہاں میں رہتا ہوں، تو ہم انڈا موڑ پہ جو ناگن پہ پل ہے، جو کراچی کے لڑکے بھی یہاں کچھ بیٹھے ہوئے ہیں، ناگن کے پل جب انڈا موڑ کی طرف اترتا ہے بڑی اسپیڈ سے گاڑی نیچے آتی ہے، اور جیسے ہی نیچے پہنچتی ہے دھاڑ دھاڑ بڑی بڑی گہری گہری کھائیاں ہیں، وہ ایک دم گاڑی، میں تو ڈرائیو کرتا ہوں نا، تو اترتے بھی ہمیں تو پورے کھڈے ہم نے ناپے ہوئے ہیں، روز آنا جانا ہے، ہمیں پتہ ہے اتنے انچ کے بعد اتنا بڑا کھڈا آئے گا، اتنی بڑی کھائی آئے گی، یہاں سے ٹن مارنا ہے، اس کھڈے میں اتارنے بغیر چارہ نہیں ہے، اس میں اتنی اسپیڈ ہونی چاہیے، اور وغیرہ وغیرہ. تو ہم تو اس حساب سے، نئی گاڑی آتی ہے تو بیچارہ وہ کنفیوز ہو جاتا ہے نا، اور پل سے تو بڑی اسپیڈ سے انسان اترتا ہے، تو وہ کھڈے حکومت بنا کے دے ہی نہیں رہی تھی، بھر کے ہی نہیں دے رہی.
ایک دن میں آیا تو سارے کھڈے بڑے ہوئے اور روڈ بالکل پلین. میں نے کہا یار چلو گورنمنٹ کو خیال تو آیا. پتہ چلا گورنمنٹ کو خیال نہیں آیا, حکومت کا کوئی آفیسر نے جلسہ کرنا تھا, اس نے یہاں سے گزرنا تھا, اس نے یہاں سے گزرنا تھا. تو اس کے اعزاز میں کہ کھڈوں میں کہیں ان کو تکلیف نہ ہو, تو اس چکر میں الحمدللہ ہم جیسے غریبوں کا بھی بھلا ہو گیا. تو ہم لوگ دوسرے کی احتیاج سے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں, اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ ایسا عہدہ ہاتھ میں آئے کہ سب میرے محتاج ہو. یوسف علیہ السلام چاہ رہے تھے وزیر خزانہ بن جاؤں اس لیے کہ لوگ میرے محتاج ہوں گے تو ان کی احتیاج کو میں دور بھی کروں گا اور اس احتیاج سے فائدہ اٹھا کے اللہ کے دین کی طرف لوگوں کو بلاؤں گا. یہ انسان کی فطرت ہے, نیک راہ کی طرف ان کو لے کے جاؤں گا. اس لیے یہ دو چیزیں ان کے ذہن میں, دو بڑے ویژن ان کے ذہن میں, اور یہ ویژن ذہن میں رکھ کر انہوں نے جو اسٹریٹجی کی ہے, جو پلاننگ کی ہے, وہ کیا ہے کہ وزیر خزانہ بننے کی پیشکش کر دی, درخواست کر دی. تو ہمیں کیا پتہ چلا, بڑا ویژن ہونا چاہیے مسلمان کا, لیکن نیت کیا ہونی چاہیے, اچھی. درخت بھی لگاؤ, نیت کیا ہونی چاہیے, اچھی. پروفیسر بنے ہیں, نیت کیا ہونی چاہیے, بولو نا بھائی, اچھی. آپ بچوں کو پڑھا رہے ہیں, آپ بہت کچھ کر سکتے ہو اس میں. پہلی بات, جو ذمہ داری آپ کو دی گئی ہے حکومت کی طرف سے, آپ اس کو بصیرت کے ساتھ اور پوری بیداری کے ساتھ وہ لیکچر ڈیلیور کریں. آپ اس نیت سے کہ یہ مسلمان بچے ہیں, یہ جب پڑھ کے نکلیں گے تو قوم کے کارآمد افراد ان کو بننا ہے, بیکار اور عضو معطل معاشرے کا نہیں بنانا. مجھے یہاں کسی نے بتایا کہ بعض پروفیسر لیکچر دیتے ہیں, وہ جان کر ایسے جلدی جلدی چلا دیتے ہیں اور پیپر بہت آسان بناتے ہیں تاکہ سب پاس ہو جائیں اور ان کی بلے بلے ہو جائے کہ دیکھو ماشاءاللہ ٹیچر کا رزلٹ کتنا اچھا آیا ہے, سب بچے کیا ہو گئے پاس. بچوں کی جو صلاحیت ہے اس کی ایسی کی تیسی ہو جاتی ہے, وہ دنیا میں کہیں بھی سروائیو کرنے کے قابل نہیں ہوتے. لیکن اگر کوئی ٹیچر ویژنری ہو, وہ چاہتا ہے کہ میں ان بچوں کو, یہ مسلمان بچے ہیں نا, مسلمان نہ بھی ہو غیر مسلم بھی اگر ہے تو کارآمد فرد تو بنا سکتے ہو نا, اس کو تبلیغ بھی کر سکتے ہیں اور ایک اچھا انسان تو بنا سکتے ہیں, اس کے شر کو کم کر سکتے ہیں. تو آپ اس کو پڑھائیں گے اس نیت سے کہ اس کو صرف امتحان میں نمبر اچھے نہیں دلانے بلکہ اس کو معاشرے کا کارآمد فرد بنا لیں. رہا مسئلہ یہ کہ جب بچے کا رزلٹ اچھا نہیں آئے گا, مشکل پیپر بنے گا, تو والدین تو برداشت نہیں کریں گے. والدین تو اس کو ٹرخانے والے کو سمجھیں گے, اس نے اچھا پڑھایا ہے, اور جو اچھا پڑھانے والا اس کو کیا سمجھیں گے, خراب پڑھائے. جیسے جو ڈاکٹر اچھا علاج کرتا ہے مریض اس کے پاس آتے ہی نہیں ہے, حقیقت بتا رہا ہوں آپ کو. جو ڈاکٹر اچھا علاج کرتا ہے وہ فوراً اینٹی بایوٹک نہیں دیتا نا بھائی, پولیس بلوانی پڑے گی یار. دیکھو میں بچپن میں جس ڈاکٹر کے پاس جاتا تھا وہ آرمی کے سرجن تھے, آرمی کے سرجن تھے. مجھے جب بھی بخار ہوتا میری والدہ ان کے پاس لے جاتی, بڑے اچھے ڈاکٹر تھے وہ. انہی ڈاکٹر سے ہم نے سنا تھا کہ یہ جو آج کل نسل روکی جا رہی ہے نا, خواتین کہتی ہیں بچے کم پیدا ہو, اس سے خواتین کی صحت اچھی نہیں ہو رہی بلکہ برباد ہو رہی ہے. ان کے اپنے بھی بہت بچے تھے ڈاکٹر, بڑے زبردست ڈاکٹر تھے, بڑے ویژنری ڈاکٹر تھے. تو میں جب بخار ہوتا تھا مجھے والدہ ان کے پاس لے کے جاتی تھیں, وہ اینٹی بایوٹک نہیں دیتے تھے, کچھ سیرپ دے دیا, کچھ نزلہ کھانسی اینٹی الرجی دے دی. تو وہ میرا بخار دس دس پندرہ پندرہ دن چلتا تھا. تو مجھے یاد ہے والدہ کہتی ہیں بھائی ٹھیک کیوں نہیں ہو رہا, انہوں نے کہا میں اینٹی بایوٹک دوں گا, دو دن میں ٹھیک ہو جائے گا, لیکن ریزسٹنٹ پاور کیا ہو جائے گی, ختم. تو یہ بچہ ہے, اس کو سروائیو کرنے دو, بخار سے خود لڑنے دو. ہاں خطرناک حد تک ہو گیا تو ایک الگ بات, لڑنے دو. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جب یہ جوان ہوگا تو اس میں بخار سے لڑنے کی طاقت برقرار رہے گی. ان ڈاکٹر کی دیانت, ان ڈاکٹر کے پاس رش بہت کم ہوتا تھا, اور ایک پڑوس میں ڈاکٹر کیا ٹھیک کرو بس اس کو, کیا ریزسٹنٹ پاور کیا ہے, بس لوگ بولیں گے ٹھیک, لے کے جو آیا ٹھوکا جا بھائی. وہ مسلسل جو ہے نا یہی سیٹ اپ چل رہا ہوتا تھا. وہ ایک چھوٹا سا چٹکلا سنا دوں آپ, آپ کو پتہ ہے یہ ڈاکٹروں کے پاس لوگ جاتے ہیں نا, شور بہت کر رہے ہوتے ہیں نا جب تک نمبر نہیں آتا, وہ بھی یعنی ویٹنگ لسٹ میں, وہ بھی آ گیا, تھرمامیٹر لگا دیا. اس نے کہا شاید سب کے منہ میں تھرمامیٹر لگا ہوا ہے, اس کے منہ میں بھی. اس نے کہا شاید ان ڈاکٹر کا طریقہ علاج یہی ہو کہ ہر ایک کا بخار پہلے چیک کرتے ہوں کہ فیور تو نہیں ہے, بعض دفعہ فیور ہوتا ہے انسان کو پتہ نہیں چلتا. لیکن سوچ رہے کہ یار پوچھ تو لیں کہ تکلیف کیا ہے, پھر بھی بھائی ہر ایک کی اپنی ایک سوچ ہوتی ہے. تو تھرمامیٹر لگا دی, یہ بھی بیٹھا ہوا ہے آدھا گھنٹہ ہو گیا پونا, اتنا تو تھرمامیٹر نہیں ہوتا. جب اس کی باری آئی تو تھرمامیٹر ڈاکٹر نے نکالا, یوں کر کے دیکھا اور رکھ دیا, کوئی بخار نہیں ہے. اس نے کہا ڈاکٹر صاحب آدھے گھنٹے سے تھرمامیٹر لگا کے بیٹھا ہوا ہوں اور سارے بیٹھے ہیں. ڈاکٹر نے کہا اصل میں ان لوگوں نے شور بہت کرتے ہیں,
تو میں نے کمپاؤڈر کو کہا ہے جو بھی آئے منہ میں اب چپ کر کے بیٹھے رہتے ہیں. اب کیا کر رہے ہیں؟ چپ کر کے آرام سے بولو بھائی بیٹھے. یہ بھی ٹیکنیکل طریقے ہوتے ہیں بات. تو خیر میں نے کہا کہ اب یہ لیکچرار, اچھا مجھے اس ڈاکٹر کا فائدہ کیا ہوا, مجھے الحمدللہ پھر 30 سال تک یا 28 سال تک بخار نہیں ہوا. پھر یعنی اس ڈاکٹر کے ویژنری تھا نا انسانیت کی خدمت, اس نے اینٹی بایوٹک نہیں کھلائی, تو اس میں ریزسٹنٹ پاور اتنی بڑھ گئی کہ میں بڑے بڑے علاقوں میں رہا ہوں, یعنی ایسے علاقوں میں جہاں مائنس میں ٹیمپریچر ہے وہاں ٹھنڈے پانی سے نہایا ہوں, صحیح ہے نا, بخار نہیں ہوا. اور ایسی جگہوں پہ گیا جہاں وبا پھیلی ہوئی ہے, بخار ہو رہا ہے, سب لیٹ رہے ہیں, میں بچا ہوا ہوں, اللہ کا فضل ہے, اللہ نظر سے بچائے. تو بہت زبردست اس میں, یعنی وہ جو اس کی بات مجھے یاد آتی تھی کہ بھائی یہ ریزسٹنٹ پاور بڑھے گی, زکام بھی ہوا, نزلہ بھی ہوا, کھانسی بھی ہوئی, بخار نہیں, بخار بہت مشکل سے. لیکن پھر ایک حماقت ہوئی, وہ ہجامہ کروایا, پوری باڈی کا خون نکال کے پھر وہ ایسا خطرناک بخار آیا تھا پھر مجھے, تو وہ پھر بالکل ہی اس دار فانی سے انا للہ کا پورا پروگرام بن چکا تھا, لیکن بس اللہ نے زندگی دینی تھی تو بچ گئے. لیکن وہ بھی 28-30 سال کے بعد جا کے, اتنا لمبا یعنی عرصہ گزرنے کے بعد جا کے بخار ہوا. اور میں دیکھتا ہوں اپنے ساتھ کے لوگوں کو ذرا سی چھینکا ہی بخار, ذرا سا مسئلہ ہوا بخار, کیوں؟ ڈاکٹروں نے آگمنٹن کے پورے پورے کنٹینر ان کو, وہ پورے پورے کنستر کھلائے ہوئے ہیں ان کو, ٹھیک ہے نا. تو اب آپ اچھا لیکچر دیں گے اور بچوں کی فکر کریں گے تو ماں باپ کو آپ سمجھ میں نہیں آئیں گے. ماں باپ نمبر دیکھتے ہیں, صلاحیت نہیں دیکھتے ہمارے بچے میں کیا صلاحیت ہے. جیسے مریض یہ دیکھتا ہے کہ میں ابھی ٹھیک ہو گیا کہ نہیں ہو گیا, وہ یہ نہیں دیکھتا کہ یار آرام آرام سے ڈاکٹر صاحب کو علاج کرنے دو تو تمیز سے ٹھیک ہو جائیں گے, اچھے ٹھیک ہوں گے. وہ کہتا بھائی ٹھیک نہیں ہو رہے, چلو یہاں سے. تو لوگوں کا یہ ایک کانسیپٹ ہے. تو میں نے یہاں لیکچرار تھے ان کو میں نے کہا دیکھو آپ بچوں کو اسی اسٹائل میں پڑھاؤ جو ان کے لیے فائدہ مند ہے, لیکن ان کے پیرنٹس کی الگ سے ایک میٹنگ کر لیا کرو, ان کو بتاؤ کہ نمبر کو نہ دیکھیں, آپ اس بچے کو جس کے نمبر اچھے ہیں اور اپنے بچے کو کی استعداد کو آپ ٹیسٹ کر کے دیکھیں, آپ کو اپنا بچہ اس سے کئی گنا آگے نظر آئے گا. اس سے والدین کو ایک اعتماد بحال ہو جائے گا, کیونکہ کام بھی تو کرنا ہے نا, ایسے تو نہیں کہ اچھی نیت کی وجہ سے آپ کو کالج سے نکال دیا, ٹھیک ہے, تو کرنے تو نیت ہی لے کے گھوم رہے ہیں آپ, خالی نیت تھوڑی لے کے گھوم رہے ہیں, کام بھی تو کرنا ہے نا, نیت ہی لے کے گھوم رہے ہیں آپ. تو جلدی سے بات کو میں سمیٹ کے ختم کرتا ہوں. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ مجھے وزیر خزانہ بنا دیں, اور دو نیتیں تھیں ان کے دماغ میں, جسمانی خدمت بھی اور روحانی خدمت بھی, لیکن اتنا کافی نہیں ہے. یوسف علیہ السلام نے وزیر خزانہ بننے کی پیشکش کی, تو وزیر خزانہ تو اور بھی لوگ بن سکتے ہیں, تو بتایا کہ مجھ میں ایک کوالٹی ایسی ہے جو دوسروں میں نہیں ہے. وہ کیا ہے؟ انی حفیظ علیم, میں حفیظ بھی ہوں, حفاظت کروں گا اس کی. ایسا نہیں ہے کہ سانپ بن کے دولت پہ بیٹھ جاؤں گا اور خزانے کھانا شروع کر دوں گا. میرا ماضی اٹھا کے دیکھو, لوگوں سے پوچھو, میں خیانت کرنے والا نہیں ہوں. تو وزیر خزانہ میں یہ کوالٹی کا ہونا ضروری ہے, تو یہ میرے اندر روحانی کوالٹی, اور ایک اسباب کی دنیا میں بھی یہ کوالٹی ہے. علیم, اس علم کو جانتا بھی ہوں میں, نہیں آ رہی بات. اکاؤنٹنگ کا باقاعدہ ایک علم ہے, اکنامکس کا باقاعدہ ایک علم ہے, کتنا اسٹور کرنا ہے, آبادی کے لحاظ سے کتنا تقسیم کرنا ہے, کون سا خزانہ کتنے وقت تک اسٹوریج کے قابل ہے, کون سا جلدی تقسیم کرنا ہے, یہ ایک علم ہے جو باقاعدہ یونیورسٹی میں پڑھا جاتا ہے. تو اللہ نے معجزے کے طور پر مجھے یہ علم دیا ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ نے قوم کی خدمت کے لیے بڑا ویژن بنانا ہے, ترقی کرنی ہے, اور اس کے لیے صرف اخلاص, للہیت اور اچھا جذبہ اور دعا کافی نہیں ہے, اپنے آپ کو دنیاوی لحاظ سے اس کا اہل بھی بنانا ہے. یوسف علیہ السلام کو تو معجزے کے طور پر اللہ نے اکنامکس کا علم دے دیا نا, معیشت کا, ہمیں تھوڑی معجزے کے طور پر علم. ہمیں اگر وزیر بننا ہے, وزیر خزانہ بننا ہے, تو ہمارے پاس معیشت کا علم ہونا بھی ضروری. تو اس سے اکنامکس کے علم کی اہمیت کا بھی اندازہ ہوتا ہے. آج مسلمان اس علم میں بھی دنیا سے, سارے اکنامکس کے بڑے بڑے ماہرین سب یہودی ہیں, ایسا ہے کہ نہیں, سب یہودی ہیں, مسلمان ہے ہی نہیں پیچھے. اس تو پتہ چلا کہ آپ نے وہ اس عہدے کی کوشش بھی کرنی ہے, لیکن اپنے آپ کو اس کا اہل بھی. یوسف علیہ السلام نے کہا میں چونکہ بہت نیک ہوں اور امانت دار ہوں, لہذا مجھے وزیر خزانہ بنا دو. ہمارے اب 4 مہینے تبلیغ میں لگا کے آیا, بہت نیک ہے, بہت اچھا آدمی ہے, تو کیا اس کو لیکچرار بنا دو گے یونیورسٹی میں؟ بولے کہ بھائی آپ بہت پاس وہ علوم بھی ہونے چاہیے جو ایک لیکچرار کے لیے, بولو نا بھائی, ضروری ہے. اگر نیک بن گئے
وہ علم حاصل نہیں کیا تو بھی پیچھے رہ جاؤ گے، وہ علم حاصل ہو گیا مگر تبلیغ میں وقت نہیں لگا، یا علماء کی صحبت یا خانقاہوں میں وقت نہیں گزارا، یا آخرت کی فکر پیدا نہیں کی تو بھی کامیاب نہیں ہوگے، کیونکہ یہ تو اس چیز میں تو کافر ہم سے کئی گنا آگے ہے۔ کیا خیال ہے بھائی؟ صرف طاقت ہی چاہیے تو فرعون کے پاس کوئی کم طاقت تھوڑی تھی؟ مالی لحاظ سے اگر مضبوط بننا ہے تو قارون کا سے آگے تھوڑی نکل سکتے ہم؟ کیا خیال ہے بھائی؟ تو ہمیں دونوں چیزیں میں، اسباب کی دنیا میں بھی ترقی کرنی ہے اور اپنی نیتوں کو درست کرنا ہے تاکہ یہ دنیا کی ترقی آخرت میں ترقی کا ذریعہ بن جائے۔ میں اپنی بات سمجھا پایا ہوں کچھ دیر میں؟ اللہ کرے یہ باتیں سب سے پہلے میری سمجھ میں آ جائیں اور آپ حضرات کی بھی۔ اور یاد رکھو، آخرت کو درست کرنے کے لیے اپنے وقت کا کچھ حصہ عبادت میں لگانا بہت ضروری ہے، ورنہ اللہ کی محبت اور اللہ کا خوف پیدا نہیں ہوتا۔ یہ ضروری ہے، کیونکہ ہمارے ہاں جو مسلمان ترقی کی طرف جاتے ہیں وہ عبادت سے بالکل پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ اس لیے علماء کہتے ہیں کہ روزانہ کچھ نہ کچھ تلاوت کا معمول ہونا چاہیے، صبح و شام کی تسبیحات کا معمول۔ جب اللہ اللہ انسان زبان سے کرتا ہے تو اللہ کی محبت پیدا ہوتی ہے، اللہ کو راضی کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ جب جذبہ پیدا ہوگا تو پھر اس میں، اس جذبے سے جب ترقی کرے گا تو اللہ اس ترقی کو قبول کریں گے۔ وہی بات ہے، کسی میں جذبہ پیدا ہو رہا ہے تو اسباب تیار نہیں کر رہا، جس میں اسباب پیدا ہوئے جذبہ ہی نہیں پیدا ہو رہا ہو۔ دونوں چیزیں ملیں گی تو کام چلے گا۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ کچھ سوالات ہیں۔ ہم سب کو ایجوکیشن کے ماحول میں پڑھاتے ہیں، بڑا مہربانی فرما کر احتیاطی تدابیر سے آگاہ کریں۔ دیکھیں، جو بھی کوئی ایجوکیشن کے ماحول میں پڑھا رہے ہیں تو نظر کی حفاظت کریں، ان سب اسٹوڈنٹس کو اپنی بیٹیاں سمجھیں، اپنی بہنیں سمجھیں، پھر بھی نہیں سمجھ میں آ رہا تو نظر کی حفاظت کریں۔ کیا خیال ہے؟ ٹھیک ہے نا؟ اور معذرت کے ساتھ چار شادیاں بھی کر لیں، آپ کو برا تو لگے گا۔ حلال، ایک حدیث میں دعا آتی ہے، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک، اے اللہ مجھے حلال اتنا دے دے کہ حرام سے میرے قدم بچ جائے۔ دیکھو، بھوکے آدمی ہیں اور روٹی رکھی ہوئی ہے، چوری کرنے کا دل چاہ رہا ہے، روٹی رکھی ہوئی اور چوری کرنے کا دل چاہ رہا ہے، تو اس چوری سے بچنے کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ چوری کے خلاف بیانات سنیں۔ چور کا اسلام میں ہاتھ کاٹنے کا حکم، اور چور ایسے تو وہ چوری بہت بری حرکت ہے، غیر اخلاقی حرکت ہے، یہ بھی طریقہ ہے۔ اور ایک طریقہ یہ، پیسے جیب میں پڑے ہوئے، خرید کے دو روٹیاں کھا لو، اس کے بعد کوئی ہدیے میں بھی دے گا تو وہ جو جس روٹی کے چوری کرنے کا دل چاہ رہا تھا نا، وہ کوئی پلیٹ میں رکھ کے فری میں بھی دے گا تو آپ کہو گے بھائی اتنا پیٹ ہے، اس سے زیادہ گنجائش بولو نا نہیں۔ تو اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک، اے اللہ حلال اتنا دے کہ حرام سے۔ خواتین تو نہیں سن رہی نا بیان؟ الحمدللہ، اب اپنی مجلس سے کھل کے بات کریں گے، کیونکہ کل بیان میں بہت بڑی تعداد میں خواتین بھی تھیں، بریکیں لگا لگا کے بات کر رہا تھا۔ تو اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک، اے اللہ حلال دے دے اتنا کہ حرام سے بچ جاؤں۔ ہاں، جو ٹھرکی ہوتے ہیں، ہوس کے مریض ہوتے ہیں، وہ چار روٹیاں خرید کے کھائیں گے تو بھی چوری کر کے چار مزید کھا لیں گے، وہ ٹھرک کا اور ہوس کا دنیا میں کوئی علاج نہیں ہے۔ ہم نے چار شادیوں والے ٹھرکی اور ہوس کے مریض بھی دیکھے ہیں، چار ہو کے بھی وہ پھر بھی منہ مارتے ہیں ادھر ادھر، تو ٹھرک کا دنیا میں کوئی علاج نہیں، وہ تو 4000 بھی ان کے لیے۔ لیکن جو شریف آدمی ہے، جو بچنا چاہتا ہے، تو چونکہ گناہ کی طرف جو توجہ ہوتی ہے نا، اس کی دو وجہ ہوتی ہے، ایک تو شیطان اور ایک اپنا نفس بھی۔ تو نفس کے دو گناہ ہوتے ہیں، ایک وہ جو ہمارے باڈی کی ریکوائرمنٹ ہے، کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں جو باڈی کی ریکوائرمنٹ ہے، تو شریعت نے اس سے یہ نہیں کہا کہ بچو، شریعت نے کہا غلط طریقے سے نہیں، بلکہ یہاں ڈاکٹر بھی بیٹھے ہوئے ہوں گے نا، کوئی میڈیکل MBBS ڈاکٹر ہے کوئی؟ دیکھو ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں ماشاءاللہ۔ ڈاکٹر صاحب مجھے آپ یہ بات بتائیں کہ جیسے بھوک، یہ روٹی کھانا ہماری باڈی کی ریکوائرمنٹ ہے نا، کیا خیال ہے؟ وہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ جو پیچھے ہیں نا، انہوں نے ہاتھ کھڑا۔ تو اب آپ مجھے یہ بات بتائیے کہ مرد کی جو عورت کی طرف توجہ ہوتی ہے، جس کو لوگ مجھے کہتے ہیں بیہودہ باتیں ممبر پہ بیٹھ کے کرتا ہے، مجھے یہ بات بتائیے، جو بالغ آدمی کی عورت کی طرف جو توجہ ہے، یہ باڈی کی ریکوائرمنٹ ہے نا، اس میں نیک بننے سے یہ ریکوائرمنٹ ختم ہو جاتی ہے؟ انہیں آپ کہیں تبری میں چاہ، اب یہ ریکوائرمنٹ ختم ہو جائے، یہ ہو سکتا ہے؟ تو یہ نہیں ہو سکتا۔ اور جو چیز ممکن نہیں ہے، اسلام نے اس کا ہمیں حکم دیا، کیونکہ اسلام تو دین فطرت ہے، وہ تو نیچر پہ چلائے گا، اس نے رکھی اس لیے تاکہ حاصل کرو۔ لیکن روٹی کی خواہش اگر آپ میں پیدا ہوتی ہے اور آپ ناجائز طریقے سے حاصل کرتے ہو، کسی سے روٹی چھین لیتے ہو یا چوری کر لیتے ہو، یہ غلط ہے۔ اس کا طریقہ کیا ہے بھائی؟ پیسے کماؤ، جاب کرو،
कोई जॉब नहीं कर सकते, गेती फावड़ा उठाओ, मजदूरी करो, पैसे कमाओ और रोटी खरीद के खाओ, अल्लाह की नेमत है। तो भी आई नहीं, यही मसला औरत का भी है कि आपको एजुकेशन में है, इधर उधर आँख मटके का दिल करता है। वो दिल इसलिए नहीं करता कि आप नेक नहीं हैं, वो इसलिए करता है कि आप आदमी हैं, समझ में आ रही है? वो इसलिए करता है कि आप क्या हैं, आप आदमी हैं, तो आदमी हो तो दिल करेगा। लेकिन अब उस दिल की ख्वाहिश को पूरा हराम तरीके से नहीं करना, वो दिल इसलिए कर रहा है, अल्लाह चाह रहे हैं कि हासिल करो, लेकिन अल्लाह ने कहा ये वाला तरीका गलत है, ये वाला सही है। निकाह का पैगाम भेजो तो चार कर लो, दो कर लो, एक कर लो, तीन कर लो, अपनी जिम्मेदारी पर, लेकिन ये पहले बता दिया। तो उससे क्या फ़ायदा होगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और मेडिकल साइंस भी कहती है कि नबी ने क्या फरमाया कि निकाह से फ़इन्नहु अग़ज़्ज़ु लिल्बसर, निकाह करने से इंसान की निगाहें झुक जाती है। क्योंकि जब सहरी हासिल हो गई, जो एक बॉडी की रिक्वायरमेंट थी वो पूरे तरीके से पूरी हो गई, तो इतनी अल्लाह ने जिस्म में ताकत नहीं रखी होती किसी के कि वो चार औरतें हो, हवस का मरीज़ हो तो एक अलग बात है ना, तो चार के बाद भी वो इतना पावरफुल हो कि उसका फिर भी मजीद, तो ऐसा होता नहीं है, वो अपनी बीवियों से ही नज़रें चुराना बेचारा शुरू कर देता है। इतनी ताकत थोड़ी आजकल लोगों में होती है। तो हलाल की तरफ अगर जाओगे, इसका मुआशरे को भी फ़ायदा है। मुआशरे को फ़ायदा क्या है कि उन औरतों को भी ठिकाना मिल जाएगा, वो भी मारी मारी रिश्तों के लिए नहीं फिरेंगी। मुझ पर बहुत लोग उंगलियाँ उठाते हैं कि मैं इस टॉपिक को क्यों छेड़ता हूँ, बहुत सी औरतें मुझे ताने देती हैं। मैं आपको ख़वातीन की कारगुजारियाँ सुनाऊँ जिनके मेरे पास फ़ोन आते हैं, जो शुक्रिया अदा करती हैं तो आप हैरान हो जाएंगे। एक खातून का मेरे पास फ़ोन आया कि मैं अपने शोहर की तीसरी बीवी हूँ और मेरे तीन बच्चों के साथ मेरे शोहर ने मुझसे तीसरी शादी की है। मुफ्ती साहब, मैं आपका तहे दिल से शुक्र अदा करती हूँ, आपकी मेरे शोहर आपके बयान सुनते थे जिसकी वजह से उन्होंने मुझसे निकाह किया, वरना मुझे निकाह की उम्मीदें ख़त्म। मैंने दो साल जिस अजाब में गुजारे, वो खातून कह रही हैं, वो मैं ही जानती हूँ, कोई शादी करने के लिए तैयार नहीं था, आपके बयान की वजह से अल्लाह ने मुझे अच्छा शोहर दे दिया है। गुना से भी मेरी औरत को भी तो गुना का ख़तरा होता है ना, गुना से भी हिफाजत हो गई, मेरी मुआशी कफालत का भी इंतज़ाम हो गया, मेरी बच्चियों को एक बाप भी, बोलो भाई, मिल गया। ये एक वाकया, अभी मैंने कराची में एक वर्कशॉप करवाई है, इंशाल्लाह ओमान में भी हम, तो यहाँ मस्कत में कराची में एक वर्कशॉप करवाई है, एक क्लब जो था, एक फार्म हाउस हमने रेंट लिया था, तो हम दो तीन दिन जाके ठहरे हुए थे, तो वहाँ मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी से या कंपनियों के लोग तफरी के लिए आते रहते हैं। तो मुझे याद है दूसरे दिन वो खातून मेरा बयान भी सुनती, हो सकता है वो एक कारगुजारी सुन रही हूँ, तो उन्होंने मुझे बताया खातून ने खुद, मैं कहीं निकला हूँ कहीं टहलने के लिए, तो एक कार में फ्रंट सीट पे एक खातून बैठी हुई थी स्काफ में, मुझे देखते ही भागते हुए मेरी तरफ आई, जैसे एक बहुत खुशी से, नहीं इंसान एक एक्साइटेड हो जाता है, बड़ा जज्बाती हो जाता है। मैंने कहा अल्लाह खैर करे ये कहीं मेरा गरीबान ना पकड़ने के, हूँ वही है ना जो दूसरी शादी करवाता है लोगों की, चार चार शादी की बात करता है। मैंने कहा इनके मियाँ ने कर ली होगी और मेरी आ गई शामत। तो ऐसे भागती हुई ना आई और कह रही हूँ मुफ्ती तारिक मसूद साहब हैं। मैंने कहा जी, कह रही हूँ मैं यकीन नहीं आ रहा, मैं आपसे कितना अरसे से मिलने की ख्वाहिशमंद थी आपका शुक्रिया अदा करने के लिए, अब इतनी ऊँची ऊँची बेचारी जज्बात में ना खुशी में बोल रही है कि लोग उनकी, इतनी बेचारी यानी एक्साइटेड हो गई कि उनकी आवाज़ ऊँची हो गई। मैंने कहा खैरियत? कहने लगी कि मैं एक तलाक याफ्ता या पता नहीं बेवा औरत हूँ, मेरी शादी के चांसेस ख़त्म हो गए थे, मेरे मियाँ आपके बयान सुनते थे जिसकी वजह से उन्होंने मुझे दूसरी शादी के लिए पैगाम भेजा, और आज मैं उनकी दूसरी वाइफ हूँ, और हम में और मेरे शोहर में और उनकी अपनी पहली बीवी से भी बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। उन्होंने कहा कि मैं एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रही हूँ, एक ऐसी पाकीज़ा ज़िंदगी कि मुझे अल्लाह ने शोहर भी दे दिया और शायद उनके बच्चे भी थे, उनकी कफालत का भी मुझे याद नहीं, बच्चे का जिक्र था या नहीं था मैं भूल रहा हूँ। तो इतना खुश, क्योंकि हमारे देखो ये बातें उनकी समझ में आती हैं जिन पे गुजरती हैं, जो तलाक याफ्ता बेवा औरतें हैं या वो कंवारी जिनके शादियां नहीं हो रही, उनको मेरी बातें समझ में आती हैं, क्योंकि उनके लिए एक इंतज़ाम हो जाता है। जो इस मुसीबत से नहीं गुजर रही उनकी समझ में, वो ये बोलेंगे देखो क्या लोगों को फजूल चीज़ों में डाल रहा है। तो इसमें मर्द का भी फ़ायदा है और औरत का भी। हाँ, उस एक औरत बेचारी का वक्ती नुकसान होता है जिस पर सोकन आती है। तो देखो जब किसी चीज़ का कोई अल्टरनेट हमारे पास होता ही नहीं है ना, देखो डॉक्टर साहब बैठे हुए हैं, हार्ट का कोई मरीज़ आया आपके पास और आपको पता है कि ऑपरेशन के बगैर अब इसका कोई हल है ही नहीं,
تو آپریشن کے سائڈ افیکٹ کے بارے میں سوچتے ہیں کہ اس سے کیسے بچا جائے، لیکن اس کو آپریٹ تو بہرحال کرنا ہی ہے. حالانکہ آپریشن کے بڑے پسلیاں کھل جاتی ہیں بھائی، کیا خیال ہے؟ پسلیاں کھل گئیں بوڑھا جو ہے نا، کئی لوگ آپریشن تھیٹر سے باہر نکلنا ہی نصیب نہیں ہوتا، لیکن ڈاکٹر کہتا ہے ہمیں پتہ ہے کہ آپریشن کے سائڈ افیکٹ بہت ہیں، مگر اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی حل نہیں ہے. تو معاشرہ جس بربادی سے گزر رہا ہے، ایک سے زیادہ شادیوں کا رواج دیے بغیر اس مصیبت سے ہم معاشرے کو نہیں نکال سکتے، لیکن اس کا سائڈ افیکٹ یہ ہے کہ پہلی بیوی کو تکلیف ہوتی ہے. تو اس سائڈ افیکٹ سے بچنے کے دوسرے کوئی طریقے اختیار کر لیں، لیکن اس عمل سے بولو بھائی پیچھے نہ ہٹیں، کیونکہ یہ ضروری ہے. عدل کریں، ان کے حقوق پورے ادا کریں، وہ مجبوری ہے، اس کے بغیر ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. معاشرہ تباہی اور بربادی کی طرف بہت تیزی سے بولو بھائی جا رہا ہے. تو بہت ساری خواتین ہیں جن کو اللہ کا شکر ہے، جب یہ اس پہ میں نے بات کی ہے تو وہ اور بھی علماء ہیں جو بات کرتے ہیں، یقیناً کرتے ہوں گے، ہمیں نہیں پتہ، لیکن یقیناً ہم کوئی اکیلے نہیں ہیں دنیا میں دین کا ٹھیکہ، یا ہم ہی کوئی دین کا کام کر رہے ہیں، بہت سے لوگ کر رہے ہیں. تو یہ علماء کی محنتیں ہیں، ان کی دعوتیں ہیں جس کا یہ اثرات ہے. تو اس لیے اگر کوئی ایجوکیشن میں آپ بہت زیادہ پریشان ہیں تو تبلیغ میں وقت بھی لگائیں، علماء کے پاس بھی بیٹھیں، نظر کو چھپائیں بھی، جب بد نظری ہوتی ہے کوئی اس کا کوئی جرمانہ اپنے اوپر رکھیں، اس کے ساتھ ساتھ حلال کی کوشش بھی بولو بھائی کریں، کیا خیال ہے؟ تو اس کا بڑا فائدہ ہوگا. پھر وہ کوئی ساتھ بھی بیٹھ جائے گی تو اتنی ٹینشن والی بات، بیٹھے نہ دیں، ایسا نہ ہو کہ آپ بٹھا دیں، تو انشاءاللہ فائدہ ہی ہوگا اس کا. اچھا بھائی، حضرت مفتی صاحب، کیا ایسی یونیورسٹی یا کالج میں پڑھایا جا سکتا جہاں مخلوط تعلیم ہوتی ہے اور طالبات اپنے چہرے کھلے رکھتی ہیں؟ پڑھانا تو مجبور ہے، وہ تو ایک ظاہر ہے رسک. بہتر یہ ہے کہ ایسی جگہوں پہ نہ پڑھائیں، لیکن اگر نہیں ہے جاب، مسئلہ ہے پڑھانا، تو پڑھائیں پھر، اور ان کو موٹیویٹ بھی کرتے رہیں، تمیز کے دائرے میں رہ کے ان بچیوں کو بھی سمجھاتے رہیں کہ بھائی مسلمان عورت کا شعار کیا ہوتا ہے، اس طریقے سے کہ ان کو اپنی بے عزتی محسوس نہ ہو. تو اچھی نیت سے اس طرح سے کچھ کر لیں اور حفاظت بھی، اور وہ والا طریقہ بھی جو میں نے بتایا چار والا، وہ بھی کر لیں تو فائدہ ہوگا. مدارس اور اسکولز، کالجز دین اور دنیا کی تعلیم میں فرق کیوں کرتے ہیں؟ دیکھو، ہوا یہ جو ہمارے مدارس میں صرف دنیا کی دین کی تعلیم ہے، دنیا بھی نہیں ہے، اس کی ایک وجہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب انگریز بر صغیر میں آیا تو ہماری یونیورسٹیاں ایسے ہی کمبائن ہی ہوتی تھیں، یعنی سب دین دنیا دونوں چل رہا ہوتا تھا. انگریز نے آ کے کیا کیا، دینی مدارس کو تو، یعنی مسلمانوں کے اداروں کو تو بالکل بند کر دیا، اور دنیاوی ادارے اس نے کھول دیے. اب علماء کو پتہ تھا کہ دنیاوی تعلیم تو چل رہی ہے، دین تو بالکل ہی ختم. تو ایک مجبوری کے تحت علماء نے ایسے ادارے کھولے جو صرف کیا پڑھائیں، دین، تاکہ دین کم از کم محفوظ رہے. تو اب اس کے سائیڈ افیکٹ تو ہوئے کہ دین دنیا بالکل ایک الگ ہو گئے، لیکن اب وہ مجبوری تھی ان کی، اب یہ مجبوری ختم ہو گئی. تو ہمارے دینی مدارس الحمدللہ بہت محنت کر رہے ہیں، اپنی ذمہ داریوں کو اعلیٰ وجہ الکمال پورا کر رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن ہمیں دنیاوی تعلیم اور دینی تعلیم، اگر دونوں ہی ہمارے دینی مدارس شروع کر دیں تو یہ سارے لوگ علماء کی نگرانی میں سے گزر کے جائیں گے، اور انشاءاللہ اس کے اچھے فیصلے ہوں گے. کیا خیال ہے؟ یہ ایک رائے ہے ہماری، اور یہ رائے ہماری جامع الرشید کی اکیلی رائے نہیں، مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ اسی رائے کے حامل تھے، اسی کہ بھائی دین دنیا دونوں تعلیموں کو الگ مت کرو. موبائل کمپنی میں کام کرنا کیسا ہے؟ عمان میں بیٹھ کر والدین کی خدمت کیسے کر سکتے ہیں؟ ویژن کیسے بنایا جائے؟ ٹائم مینجمنٹ، اس پہ ہم ورک شاپ کروائیں گے انشاءاللہ. ویژن بنانا تو نہیں، وہ تو ایک الگ ورک شاپ ہوتی ہے، سلیمان احمد صاحب ہیں ٹائم لینڈر والے، وہ کرواتے ہیں اس کی ورک شاپ، بڑی زبردست خاندانی آدمی ہے. تو ہم بھی انشاءاللہ عمان میں ہم نے ایک نئی ورک شاپ ڈیزائن کی ہے، تو انشاءاللہ مسقط میں ہم کروائیں گے. آج میں نے لائیو کوریج بھی کی ہے نا، وہ فارم ہاؤس دکھایا تھوڑا سا لوگوں کو ترغیب دینے کے لیے، دیکھو کیسے خوبصورت کتے ٹہل رہے ہیں اس میں. تو ہم جیسے ہی گئے نا لائیو کوریج، دو کتے نظر آئے، ہم نے کہا استقبال ہی ایسا شاندار ہو رہا ہے. تو میں نے میزبان سے کہا سب سے پہلے تم کتوں سے ہمارا تعارف کروا دیں، کیونکہ وہ اجنبی کو دیکھ کے بھونکتے ہیں، تھوڑا سا تعارف ہو جائے گا کہ بھائی یہ جو اونر ہے اس کے ہی دوستوں میں سے ہیں، تو پھر اونر پہ تو نہیں بھونکتا نا، تو پھر امید ہم پہ بھی نہیں بھونکے گا. والدین کی اجازت کے بغیر شادی کرنا کیسا ہے؟ والدین کو منع کے کریں، اچھی بات ہے، نہیں مانتے تو کر کے بتا دیں ہو گئی ہے، اس کے بغیر نہیں ہوتا، کیونکہ یہ انسان کے بنیادی حقوق میں سے. جیسے والدین آپ کو روٹی کھانے سے روک سکتے ہیں؟ نہیں روک سکتے، تو کیونکہ یہ بنیادی ضرورت ہے نا. تو اس طرح نکاح بھی انسان کی ایک یعنی بنیادی ضرورت ہے، اس میں والدین آپ کو نہیں روک سکتے. ہاں والدین سے خرچہ لے کے کریں گے تو پھر والدین کی اجازت ضروری ہے. شادی اپنے خرچے پہ ہوتی ہے، والدین اگر تعاون کر دیں تو ٹھیک ہے، نہیں کریں تو ان پر واجب نہیں ہے. سمجھ رہے ہو بات کو کہ نہیں سمجھ رہے بھائی؟ ایک اور سوال ہے ان کا،
ہوم اسکولنگ کا کوئی اچھا ادارہ، ہوم اسکولنگ پر ورکشاپ ہوتی ہے وہاں کراچی میں، ہم نے کروائی ہیں، ایک ڈاکٹر ذیشان صاحب ہیں ہوم اسکولنگ کے بڑے ماہر ہیں، ان کی ورکشاپ ہم نے کروائی تھی، وہ شاید یوٹیوب پہ پڑی ہوئی ہو، نہیں تو دوبارہ کبھی اعلان ہوگا وہ ورکشاپ کر لیے گا آپ، تو وہ بہت اچھی بتاتے ہیں کہ بچوں کو گھر میں کیسے پڑھایا جا سکتا ہے۔ غیر مسلم حضرات جو ہمارے ساتھ کافی عرصے سے کام کرتے ہیں، ان تک دعوت دین اگر ہم نہ پہنچائیں تو یہ کیسا ہے؟ بھائی دین کی دعوت پہنچائیں، لیکن اسی حکمت اور مسلط کے ساتھ جو یوسف علیہ السلام نے اختیار کی، موقع دیکھ کے، محل دیکھ کے اس کو، ان کو بتائیں۔ ہاؤ اباؤٹ زکوٰۃ فار دا لینڈ آف پرچیز؟ کیا لکھا ہوا ہے یار؟ رائٹنگ آلسو فار رینٹ ہاؤس آئی ہیو۔ دیکھیں جو رینٹ کا گھر ہے نا اس پہ زکوٰۃ نہیں ہے، جو آپ نے پرچیز کا جو گھر ہے نا، جو پرچیز گھر ہے اس پہ زکوٰۃ نہیں ہے، وہ پرچیز جو آگے سیل کرنے کی نیت سے ہو اس گھر پہ زکوٰۃ ہے۔ وہ گھر جو بیچنے کے لیے خریدا ہو اس پہ زکوٰۃ ہے، جو رینٹ پہ دینے کے لیے گھر خریدا ہو اس پہ زکوٰۃ نہیں ہے۔ ہاؤ یو کیلکولیٹ زکوٰۃ فار انکم فرام رینٹ ہاؤس؟ جو جتنا رینٹ آ رہا ہے نا، جس تاریخ کو زکوٰۃ نکالتے ہیں تو دیکھیں کتنا رینٹ بچا ہوا ہے، جو خرچ ہو گیا اس پہ نہیں ہے، جو بچا ہوا ہے صرف اس پہ دینی پڑے گی۔ از اٹ الاؤڈ ٹو گیو زکوٰۃ فار مائی اون سسٹر؟ بالکل الاؤڈ ہے، بلکہ ڈبل ثواب ہے۔ سسٹر کو زکوٰۃ دینے میں دو فائدے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ رشتہ داری مضبوط ہوگی، دوسرا زکوٰۃ کا ثواب ملے گا۔ ہاؤ یو کیلکولیٹ زکوٰۃ فار گولڈ؟ ہے جی، اگر سسٹر جو ہے سید ہے، جوائنٹ فیملی میں ہے تو بھی دے سکتے ہیں۔ ہاؤ یو کیلکولیٹ زکوٰۃ فار گولڈ؟ گولڈ کی زکوٰۃ کیسے؟ اس کی قیمت لگائی جائے گی، جتنی قیمت بنتی ہے اس کا 2.5% دے دیں۔ ہاؤ ویڈو سسٹر ہیو گولڈ بٹ، کیا لکھا ہوا ہے یار؟ اتنا چھوٹا چھوٹا لکھا ہوا ہے، نظر ہی نہیں آ رہا۔ ویڈو سسٹر یعنی بیوہ عورت کو کیا کرنا ہے؟ ہیو گولڈ بٹ، اس کے پاس گولڈ ہے تو پھر زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ غیر مسلم حضرات جو ہمارے ساتھ کافی، ان کو دعوت پہنچانا بتا دیا میں نے، ان کو کھانا کھلائیں۔ آج کل کے پاکستان اور انڈیا کے حالات پر حدیث کی روشنی میں بتائیں۔ بھائی یہ غزوہ ہند کے بارے میں حدیثیں پیش کی جا رہی ہیں، وہ ہند میں پھر انڈیا بھی آتا ہے، بنگلہ دیش بھی آتا ہے۔ مسئلہ یہ، کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے لوگ فوراً حدیثیں لا لا کے اس پہ فٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو وہ جو ہند ہے نا، ہند میں تو پاکستان بھی آتا ہے، بنگلہ دیش بھی آتا ہے، نبی کے دور کا ہند تو اتنا بڑا ہند ہے، تو ضروری نہیں ہے کہ وہ حدیثیں اس پر فٹ بھی آ رہی ہوں پوری، یہ منسوس نہیں ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو غزوہ ہند جو محمد بن قاسم آیا تھا اس پہ تو پورا پورا وہ غزوہ ہند پہ آتا ہے، وہ اس کے بعد جو کچھ ہو رہا ہے وہ غزوہ ہند میں آئے گا یا نہیں آئے گا، اس کے بارے میں احادیث خاموش ہیں، تو اس لیے میں خاموش ہوں۔ اگر کسی عالم کی کوئی رائے ہو تو وہ بیان کر سکتے ہیں، میری اس بارے میں کوئی رائے نہیں ہے۔ انڈیا اور پاکستان کو چاہیے محبت سے رہیں، تمیز سے آپس میں، کیونکہ نہیں محبت سے رہیں گے دونوں کی ایسی کی تیسی ہو جائے گی، حقیقت بتا رہا ہوں۔ تجارتی تعلقات اور دونوں ملکوں کی عوام میں اکثریت جو ہم نے دیکھی ہے وہ جنگ چاہتی بھی نہیں ہے، لیکن مصیبت یہ ہے کہ جاہل ہر جگہ ہوتے ہیں، تو یہ جو سیاستدان ہیں نا، ان جاہلوں کو خوش کرنے کے لیے دونوں ملکوں کی قوم کا بیڑا غرق کر دیتے ہیں اور اپنی سیاست کو، تو یہ جاہل لوگ ہمیشہ معاملہ خراب کرتے ہیں۔ اب اگر کوئی تمیز سے آپس میں رہنا شروع کر دیں، ٹھیک ہے نا، تجارت کو فروغ ہوگا، جو دونوں ملکوں کی جو اپنی ڈیفنس پہ جو اتنا پیسہ خرچ ہو رہا ہے وہ پیسہ بچ جائے گا، تعلیم پہ، سڑکوں پہ خرچ ہو جائے گا، کیا خیال ہے؟ لیکن ایسا جب کوئی حاکم آتا ہے تو لوگ اس کو ووٹ دیتے بھی نہیں ہیں، یہ بھی عجیب مصیبت، یعنی کیونکہ جاہلوں کی تو تھوڑی سی تعداد میرا خیال ہے ہر جگہ، کچھ ایسا محسوس سا ہوتا ہے کہ کچھ زیادہ سی لگ رہی ہے۔ زیادہ بات نہیں کر سکتے اس موضوع پر میں۔ شوہر پر ہاتھ اٹھانا والی بیوی سے شوہر کیسا سلوک کرے؟ جو بیوی شوہر پہ ہاتھ اٹھا رہی ہے تو مار کھائے۔ کرے ویسے بھی مارے، اسے بھی مارے یا سمجھائے، یا اللہ کے، پتہ نہیں کیا لکھا ہوا یار، یا اللہ کے طرف سے ہے، یہ اللہ کی طرف سے، سب اللہ، گاڈ گفٹڈ ہے یہ۔ کیا ہے بیوی اگر مار رہی ہے اور آپ مار کھا رہے ہیں
تو یہ گاڈ گفٹیڈ ہے، اتنا برداشت کسی میں نہیں ہوتی۔ یہ برداشت کی قوت کہاں سے ملی آپ کو؟ کہ اللہ کی طرف۔ بھائی عورت کے لیے شوہر پہ ہاتھ اٹھانا یہ تو بہت ہی گھٹیا حرکت ہے نا، سربراہ پہ تھوڑی ہاتھ اٹھایا جاتا ہے، سربراہ پہ کون ہاتھ اٹھاتا ہے؟ آپ کسی پولیس والے پہ ہاتھ اٹھا لو، کتنا بڑا کیس بن جائے گا نا آپ پہ، کہے گا بھائی آپ کو میرے خلاف شکایت کرنی تھی، آپ بڑے آفیسر کو بتاتے، یا تو شوہر میں کوئی گڑبڑ ہے، اس کے ابا کو بتائیں، سسر کو بتائیں، اس کے بھائیوں کو بتائیں، رشتے داروں کو بتائیں، حتی الامکان سمجھائیں، اس کو تھوڑی سی روٹ جائیں، سب کچھ کریں، نہیں مانگ، پھر بھی اگر وہ انسان کا بچہ نہیں بن رہا تو برداشت کریں، برداشت نہیں ہو رہا تو طلاق مانگیں اس سے۔ اس کے علاوہ کوئی آپشن، شوہر پہ ہاتھ اٹھانے کا آپشن عورت کے پاس، بولے نا بھائی، نہیں ہے۔ باقی شوہر کو کیا کرنا چاہیے؟ وہی جو بیچارہ کر رہا ہے۔ سابقہ ذریعہ معاش سودی بینک تھا، تقریباً 18 سال مسقط میں سودی بینک میں ملازمت کی ہے، تو الحمدللہ ابو ظہبی میں اسلامی بینک میں ملازمت کی، پہلے جو کمائی تھی وہ یقین حرام تھی، اس کے لیے توبہ کی، اس کے متعلق بتائیں۔ جو ناجائز آمدن سے آپ نے گھر وغیرہ بنائے یا چیزیں وغیرہ خریدیں، چونکہ وہ آمدن خرچ ہو چکی ہے، تو اب خرچ ہوئی آمدن کا حکم یہ ہے کہ وہ جتنی بھی چیزیں آپ کے پاس حرام ہیں ان کی ایک لمسم ایک ویلیو لگائیں کہ یہ کتنی مالیت کی ہوں گی، ٹھیک ہے نا؟ جیسے گھر آپ نے بنا لیا تھا، اب گھر میں اندازہ لگایا کہ میں تو اب یہاں کے ریال کے حساب سے نہیں بتا سکتا، پاکستانی حساب سے مثال کے طور پر گھر 1 کروڑ کا بنتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ نے کیا کرنا ہے، یہ نیت کرنی ہے کہ میں یہ 1 کروڑ روپے صدقہ کروں گا، تو وہ گھر میں رہنا آپ کے لیے کیا ہو جائے گا؟ جائز۔ اور آپ اپنی عمر دیکھیں ایک لمسم اندازن کہ اتنے سال تک زندہ رہنے کے چانسز مجھے ہیں، ویسے تو موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، لیکن ایک اندازہ ہوتا ہے، ڈاکٹر بتا دے گا بھائی نبض یہ کہہ رہی ہے کہ آپ 15-20 سال چل سکتے ہیں، ایک اندازہ۔ تو اس اندازے سے آپ نے ماہانہ قسطیں باندھ دینی ہے کہ میں یہ 1 کروڑ روپے 20-30 سال کے اندر صدقہ کر دوں گا، ہر مہینے پھر اس کی قسطیں باندھ دیں، کیونکہ جو حرام چیز سے آپ کما لیتے ہیں نا وہ واجب التصدق ہوتی ہے، یعنی وہ یہ ہے کہ بغیر ثواب کی نیت سے غریبوں پہ صدقہ کریں، تو چاہے وہ چیز صدقہ کر دیں یا اس کی قیمت صدقہ کر دیں، تو قیمت یکمشت صدقہ کرنا ضروری نہیں ہے، قسطیں بھی باندھی جا سکتی ہیں۔ تو جتنی بھی چیزیں آپ کے پاس ہیں آپ یہ نیت کر لیں کہ میں ان تمام چیزوں کو ان کی مارکیٹ ویلیو لگا کے آج کی جو قیمت بن رہی ہے وہ میں صدقہ کرنا شروع کر دوں گا، تو جیسے ہی شروع کر دیں گے وہ اس میں رہنا آپ کے لیے کیا ہو جائے گا؟ جائز۔ اور جو رہ جائے گا اس کی وصیت کر دیں۔ نہیں آئی میرا خیال، اگر بالفرض یہ ایک اندازہ لگایا تھا کہ میں 80 سال میں مروں گا لیکن پتہ چلا کل ہی موت کا فرشتہ آ گیا اور وہ دروازہ بجانے لگا، یا کوئی کینسر ہو گیا، اللہ نہ کرے کوئی بیماری ہو گئی، آپ کو اندازہ ہوا بھائی، تو آپ پھر کیا کر دیں وصیت کہ بھائی میرے مال میں سے اتنے پیسے صدقہ کیے جائیں تاکہ یہ وراثت وارثوں کے لیے حلال ہو جائے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی ہے؟ اس طرح کر سکتے۔ عمران خان نے انڈیا کے پائلٹ قیدی کو اتنی جلدی رہا کر دیا، کیا یہ صحیح فیصلہ ہے؟ اب انڈیا سمجھے تاکہ انڈیا سمجھے گا کہ پاکستان ڈر گیا ہے۔ بھائی جو کام عمران خان نے کیا وہ اس سے پوچھے نا۔ دوسری بات یہ یاد رکھو، ہر کام میں ٹانگ اڑانا ہر ایک پہ سوٹ نہیں کرتا۔ مثلا میں یہ تبصرہ کر دوں کہ اس نے غلط کیا ہے اور وہ یہ کر لیتا اور کچھ قیدی چھڑوا لیتا تو اچھا ہوتا، تو واہ واہ تو ہو جائے گی، لیکن بات یہ کہ مجھے کیا نالج ہے کہ حکومت کے کی کیا ارادے ہیں، وہ کس مقام پہ بیٹھ کے کیا سوچ رہے ہیں، وہ کیا سمجھتے ہیں کہ جنگ ٹالنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے۔ انسان ڈرتا نہیں ہے بعض دفعہ، لیکن مصلحت دیکھو، نبی نے صلح حدیبیہ میں بہت ساری ایسی شرائط کو تسلیم کیا ہے جو بظاہر مناسب نہیں تھی، تو کیا نماز اللہ نبی ڈر گئے تھے؟ نبی کے پاس 1400 ایسے صحابہ تھے جو موت پہ بیعت کر چکے تھے، اگر ڈرے ہوتے تو موت پہ بیعت تھوڑی کی ہوتی، اور نبی نے خود موت پہ بیعت کروائی ان کو، تو ڈرنے والا نہ موت پہ بیعت کرواتا ہے نہ موت پہ بیعت کرتا ہے۔ یہ تو اپنا وہ امیج بتا دیا کہ ہم ڈرنے والے لوگ نہیں، ہم تو موت پہ بیعت کرتے ہیں کہ اس وقت تک لڑیں گے جب تک شہید نہیں ہو جاتے، زندہ واپس آنے کا پروگرام ہی نہیں ہے۔ لیکن مصلحت کا تقاضا کیا تھا کہ بھائی جنگ کو ٹالا جائے۔ تو اب مجھے نہیں پتا پی ٹی آئی کے جو صدر ہیں یا جو رہبر ہیں اور جو ہمارے وزیر اعظم ہیں ان کی کیا سوچ تھی، وہ تو جب آدمی ملے اور 1 گھنٹہ بیٹھ کے گپ شپ لگائے اور پھر جو اس کے مخالف رائے رکھنے والے ہیں ان سے بھی 1 گھنٹہ بیٹھ کے بات چیت کرے اور تمام پہلوؤں کو سامنے رکھ کے تمام پازیٹیو نگیٹیو پوائنٹ کو پلس مائنس کر کے جواب نکال کے پھر کوئی بات کرے گا، جب تک ایسا نہیں ہے تو ہم یہی کہیں گے بھائی ہماری حکومت نے کچھ کیا تو سوچ سمجھ کے کیا ہوگا، کیونکہ خام خامے کیڑے نکالنا بھی شریعت میں پسندیدہ کام نہیں ہے۔ جب تک کوئی دلیل نہ ہو تو میں اس پہ خاموش ہوں، اور میں بلکہ اپریشیٹ ہی کروں گا بھائی، جب تک اس کے خلاف کوئی بہت مضبوط دلیل نہیں ہوا، خلاف بھی دلیل ہے، بعض لوگ کہہ رہے ہیں میں فلاں اتنے قیدی چھڑوا لیتے، اچھی بات ہے چھڑوا لیتے تو بہت اچھا ہوتا،
लेकिन क्यों नहीं छुड़वाए, क्या था उसके सामने, ये मैं और आप नहीं जानते। तो हमारे एक उस्ताद ने बड़ी प्यारी बात की, उन्होंने कहा देखो जब मियां बीवी में शादी होती है तो मुबारकबाद दी जाती है कि जोड़ पैदा हो गया, हालांकि इस बात का भी इम्कान है कि तलाक हो जाए और ये शादी नाकाम हो जाए। सारी शादियां कामयाब होती हैं क्या? मुमकिन तो है ना, ये भी मुमकिन है बेजोड़ का रिश्ता हुआ हो, क्या ख्याल है? ये भी मुमकिन है कि जल्दबाजी में शादी कर ली, बहुत सी चीज़ें देखने की थी वो नहीं देखी। ये भी मुमकिन है आपको पता हो कि लड़की बदअखलाक है और ये अब शौहर का सुकून बर्बाद होने वाला है। ये भी मुमकिन है आपको पता हो कि चर्स पीता है, लड़की वालों को नहीं पता था, पता चलेगा। सारे अहतमालात होते हैं लेकिन फिर भी जब शादी होती है आप वलीमे में जाते हैं तो मुबारकबाद देते हैं, भाई मुबारक हो मुबारक, क्योंकि जोड़ जहाँ भी होगा तो मुबारकबाद दी जाएगी, हालांकि उसमें खतरात भी होते हैं। अब आपको पता है लड़का चर्स पीता है तो ऐसा नहीं होता आप लड़की वाले से मिलें कि बहुत अफसोस हुआ, पता चलेगा आपको हो क्या रहा है, कहेगा वलीमे में आया क्यों है भाई, और उधर लड़के वालों से कह रहा है मरवा दिया, फंस गए, गए काम से। जब भी वो शादी होती है, जोड़ होता है, लोग कहते हैं यार जो चलो जो होना चाहिए था, क्या होना चाहिए था, क्या नहीं होना चाहिए था, ये पहले की चीज़ें, अब जो हो गया तो वलीमा भी होगा, बारात भी होगी, मुबारकबादें भी होंगी, लिफाफों के रिश्वत के तबादले भी होंगे, क्या ख्याल है? फिर जब फड्डा होगा तो देखा जाएगा। तो अगर इमरान खान हमसे पूछ के फैसला कर रहा होता तो फिर हम भी मशवरा करते, आपसे भी पूछता, लोगों से भी पूछता कि यार रिहा करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। हुकूमत ने तो फैसला कर दिया, अब खुश मना लो यार, टेंशन से क्या मिलेगा आपको, सही किया हो गलत किया हो लेकिन इससे एक जोड़ के लिए किया है ना, तो जब कर दिया तो अब उस पर खुश होने पर गवर्नमेंट की तरफ से कोई पाबंदी है? क्योंकि अगर ये बिलफर्ज गलत फैसला है तो हमसे क़यामत में सवाल नहीं होगा। तो हम तो इसलिए खुश हैं कि चलो यार एक जोड़ पैदा हो रहा है, पायलट देखो हमने नहला धुला के उसको माशाल्लाह साफ़ सुथरा करके चाय पिला के पैसे भी नहीं लिए चाय के, मेरे पास व्हाट्सएप पे बिल आ रहे हैं कि पाक आर्मी की तरफ से ना कि वो चाय के इतने कप और ये वो पूरा, वो ऐसे लोगों ने मजाक बनाया हुआ है, ठीक है ना। तो अगर फैसला करने से पहले हमसे तो फिर हम 100 दफ़ा सोचते और इस पर तबसरा भी करते, इस पर बयान भी करते, भाई ये पहलू भी है ये, जब हो गया ना तो खुश होने पर गवर्नमेंट की तरफ से पाबंदी नहीं है। अलबत्ता आपके अगर कोई कैदी वहाँ पर हैं तो वैसे आप अलग से दबाव डालें गवर्नमेंट पर कि भाई अब आपने एक बंदा छोड़ा है तो उनके भी तो बात करो यार, हमारे ऐसे अखलाक हैं तो आप भी तो अच्छे अखलाक का मुजाहरा करो। इस पर फोकस करना चाहिए हुकूमत को, जो काम हो गया उसमें वो नहीं करनी चाहिए, जो हो गया वो जोड़ की, जब शादी हो गई तो ठीक है, अगले बेटे की जब शादी होने वाली हो तो उससे पहले बता दो यार इस दफ़ा तो कर लिए लेकिन आइंदा हमसे मशवरा कर लेना, वो जो हो गई उसमें मुबारकबाद ही देंगे, गलत तो नहीं कह रहा। अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर अपनी ड्यूटी पर जाए तो क्या नियत करे, ये नियत करे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बल्कि कुरान में क्या आता है कि मन अहयाहा फकअन्नमा अहया अन्नास जमीअ, जिसने एक इंसान की जान बचाई ऐसे जैसे तमाम इंसानियत, अल्लाह को इतना पसंद है तो वो ड्यूटी पे जाए इस नियत से, आज पता नहीं कितने इंसानों की जान बचाने का मौका मिलेगा। कुछ तो ऐसे होंगे जो एमरजेंसी में आएंगे बिल्कुल, और कुछ ऐसे भी होंगे जिनकी मुझे ज़िंदगी को बढ़ाने का मौका मिल जाएगा, ज़िंदगी तो मुतय्यन है लेकिन वो पता होता है अल्लाह को, अच्छा डॉक्टर से इलाज होगा तो ज़िंदगी अल्लाह बड़ी लिख देते हैं, बुरे डॉक्टर से इलाज होगा तो अल्लाह ने पहले ज़िंदगी क्या लिखी हुई होती है, कम लिखी हुई होती है। तो ये नियत कर ले, बेनमाजी के नेक अमाल का अजर उसको मिलता है, मिलता है, लेकिन नमाज छोड़ना सबसे बड़ा कबीरा गुनाह इस्लाम में। जिस कमरे में कुरान पाक हो उसकी छत पर घूमने फिरने से बेदबी होगी, नहीं होगी बेदबी। मैं आपसे ये खातून ने पूछा है कि मैं हर वक्त नज़रों में रहती हूँ, अल्लाह की बड़ी करम नवाजी है, मैं बीमार भी रहती हूँ, क्या हसद और नज़र से बचने के लिए सूरह कौसर ठीक है? मैंने तो नहीं पढ़ा, सूरह फलक और सूरह नास नज़र से बचने के लिए और हसद से बचने के लिए पढ़नी चाहिए, लेकिन बाद लोगों को ये वहम भी हो जाता है खामखम कि मुझे नज़र लग रही है, तो वहमी होने की ज़रूरत नहीं है। तो जो वहमी होते हैं उनको फिर ऐसी चीज़ें ज़्यादा होना शुरू हो जाती है, नॉर्मल लाइफ गुजारें। कोई अल्लाह ने यूसुफ अलैहिस्सलाम जैसा हुसन दिया है तो फिर एक अलग बात है, लेकिन नॉर्मल जो चल रहा है मार्केट में जिस किस्म का हुसन उसमें नज़र लगने के इतने चांसेस होते नहीं हैं, ठीक है सही। तो इसलिए ज़्यादा फिक्र न करें। वहीदा के वालिदा के खालाजाद बहन से शादी करना जायज़ है? जी जायज़ है। दुआ फॉर माय मदर्स हेल्थ डॉक्टर शहीन, दिल से दुआ अल्लाह ताला आपकी वालदा को सेहत अता फरमाए। मेरी बहन ने अपने बच्चे की शादी के लिए कहा है, दुआ के लिए कहा है, दिल से दुआ है अल्लाह ताला उनको कोई अच्छा रिश्ता दिलाए। मौजूदा दौर में दीन की दावत के जदीद तरीक़े क्या नहज नबूवत के ख़िलाफ़ हैं? 100% गलत है।
دیکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعوت کے جو منہج تھا وہ کیا تھا، اس وقت کے وسائل اور ذرائع کو استعمال کیا جائے. بات آ رہی ہے سمجھ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت کے لیے جہاد بھی کیا، زبانی دعوت بھی دی. جس وقت جو طریقہ آپ کو سوٹیبل لگا آپ نے وہ طریقہ بولو بھائی اختیار کیا. آدم علیہ السلام جب دنیا میں آئے تھے تو تلواریں اور نیزے نہیں تھے، لیکن نبی نے تلوار اور نیزے کا استعمال بھی کیا کیونکہ اس وقت تلوار ایجاد بولو نا بھائی ہو چکی تھی. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو اسفار کیے وہ اونٹ پہ بھی کیے، گھوڑے پہ بھی کیے اور خچر پہ بھی کیے، کیونکہ اس زمانے میں اس سے زیادہ تیز رفتار سواری دریافت نہیں ہوئی تھی. تبلیغ کے لیے آپ گھوڑے پہ بھی بیٹھ کے گئے. آپ اس زمانے میں لوگ تجارت کے لیے جو طریقہ اختیار کرتے تھے وہی تبلیغ کے لیے بھی، تجارت کے لیے بھی گھوڑے اونٹ پہ جاتے کرتے تھے، تبلیغ کے لیے بھی گھوڑے اور اونٹ پہ. اب تجارت کے لیے تو آپ جاؤ جہاز میں بیٹھ کے، اور تبلیغ کے لیے آپ بولو کہ میں گھوڑے پہ جاؤں گا تو عقل مندی کی بات ہوگی؟ بولو نا بھائی نہیں. تو اسی طرح یاد رکھو یہ جو الیکٹرانک میڈیا ہے اس کی اسپیڈ گھوڑے اور جہاز سے بھی زیادہ تیز ہے. بہت مشکل. آپ اپنی بات امریکہ والوں کو بتانا چاہتے ہو، نبی کے دور میں اگر بتانا چاہتے تھے تو اونٹ پہ بیٹھ کے امریکہ جاؤ یا گھوڑے پہ بیٹھ کے، آج بتانا چاہتے ہو تو جہاز پہ بیٹھ کے جاؤ، اور اس سے بھی زیادہ اسپیڈ سے اپنی بات امریکہ والوں تک پہنچانا چاہتے ہو تو ڈیجیٹل کیمرہ سامنے رکھو، فیس بک کا لائیو آن کرو اور آپ کی بات ساری دنیا میں ہر وقت ڈیجیٹل جو ریز ہیں، ریڈیائی لہریں ہیں، ان کی پشت پہ سوار ہو کے آپ کی بات ساری دنیا میں پھیل جائے گی. تو تجارت کے لیے بھی یہی طریقہ استعمال ہو رہا ہے آج کل. کمپنیاں ایسا نہیں کرتی کہ گھوڑے پہ بیٹھ کے ہر گھر میں جا کے اپنی پروڈکٹ نیسلے والے آئیں کہ ہمارے پاس نیسلے ہیں اور ایک ایک کو جا کے سمجھائیں. وہ ایک جدید طریقہ استعمال کرتے ہیں الیکٹرانک میڈیا کا، اور ان کی دعوت ہر گھر تک پہنچ جاتی ہے. تو عجیب بات ہے، تجارت کے لیے وہ ٹھیک ہے، تبلیغ کے لیے وہی گھوڑے اور گدھے والا سسٹم ہی چلے گا. تو یہ بیوقوف ہونے کی علامت ہے. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ تو جو طریقہ نبی کی سنت کیا ہے، اس دور میں جو طریقہ رائج تھا اور جس وقت جو سوٹیبل ہے اس وقت اس طریقے کو استعمال کیا جائے. ممکن ہے کسی کو اشکال ہو کہ پھر تبلیغ والے جو گھر گھر جا کے دروازہ بجا کے وہ تو پھر غلط کرتے ہیں. وہ غلط اس لیے نہیں کرتے کہ لوگوں کو ایک ماحول میسر کرنا اور براہ راست اس کے کان تک دعوت پہنچانا، یہ بھی ایک بڑا زبردست مؤثر طریقہ ہے اور اس کی بڑی برکتیں ہیں. تبلیغ میں ایک انوائرمنٹ ملتا ہے، ماحول ملتا ہے، وہ ڈیجیٹل کیمرے کے ذریعے وہ ماحول بولو بھائی، ایک اپنی بات تو آپ پہنچا دیتے ہیں لیکن ماحول کریٹ کرنے کے لیے، اللہ والوں کی صحبت اٹھانے کے لیے یہ طریقہ کافی نہیں ہے. یہ بھی ضروری ہے لیکن ساتھ ساتھ وہ بھی، اس کے اپنے فائدے ہیں اور اس کے اپنے فائدے. آپ 100 دفعہ تقریریں سن لیں لیکن تبلیغ میں جائیں گے چلا لگا کے آئیں گے تو آپ کا پوری زندگی چینج ہو چکی. اسی طرح کسی اللہ والے کی صحبت میں بیٹھیں، خانقاہ میں اس کی صحبت میں بیٹھیں، اس کے اپنے فائدے ہیں. صحابہ کرام کو اتنی بڑی فضیلت اس لیے حاصل ہوئی کہ وہ نبی کی صحبت میں رہے ہیں. تو نبی کی بات کا پاتے تو نبی کی ہم تک بھی پہنچے ہیں، پہنچی مگر ہم صحابی نہیں بنے. صحابہ تک بھی پہنچی تھی مگر وہ صحابی بن گئے کیونکہ وہ نبی کی میت میں تھے. تو علماء کی صحبت، اہل اللہ کی صحبت، اس کے اپنے فائدے ہیں، اور الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے اپنی بات دنیا تک پہنچانا اس کے اپنے فائدے ہیں. یہ بھی سنت اور وہ بھی سنت. نہیں آ رہی تو پھر بھی ٹھیک ہے. پلیز ٹاک اباؤٹ پوسٹ میرج فار سیک آف، کیا لکھا ہوا ہے؟ ینگ جنریشن. یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ مسلم نہیں لکھا ہوا یہ. فار سیک آف مسلم ینگ جنریشن فورس میرج، زبردستی کی شادی، پتہ نہیں کس کے واسطے، مسلمان ینگ جنریشن کے واسطے لکھا ہوا ہے. تو زبردستی کی شادی جائز نہیں. نہیں سر، زبردستی کی شادی جائز نہیں ہے. حدیث میں کئی ایسے رشتے نبی نے توڑوائے ہیں، بچیوں کی شادی کی گئی فورس کر کے، زبردستی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ رشتہ ختم کروا دیا، حالانکہ جس سے شادی کی تھی بالکل فٹ فاٹ تھا، صحیح تھا بالکل، اور جس نے کی وہ بھی بالکل نیک تھے، مگر نبی نے منع کر دیا. مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے مالدار صحابی تھے، انہوں نے کسی لڑکی کو نکاح کا پیغام بھیجا تو لڑکی کے ولی نے قبول کر کے زبردستی ان کا نکاح مغیرہ ابن شعبہ سے کرا دیا، جو ولی تھے، حالانکہ ولی کے نکاح کی تو بڑی ویلیو ہے، لیکن وہ لڑکی کسی غریب سے شادی کرنا چاہتی تھی. تو جب نبی کی خدمت میں یہ کیس آیا تو مغیرہ ابن شعبہ اس حدیث کے راوی کہہ رہے ہیں وہ مجھ سے چھین کے وہاں دے دی گئی جس سے وہ چاہتی تھی، یعنی نبی نے اس نکاح کو قبول نہیں کیا. تو بھائی ہمارے پاس اسلام ہے،
اس میں اللہ کے احکامات ہیں، مسلمان بنے تو پورے مسلمان بنے نا، کیوں اپنی زبردستی کیوں؟ دیکھو ایسے ہی ہے جیسے بچے کو نہیں دل چاہ رہا پراٹھا کھانے کا، گن پوائنٹ پہ آپ اس کو کیا کھلا رہے ہو؟ تو ڈاکٹر صاحب آپ بتائیں بچے کی صحت اچھی ہوگی؟ کیا خیال ہے؟ جو چیز کھانے کا دل نہیں چاہ رہا وہ زبردستی جب پیٹ میں ٹھوسا جائے گا تو وہ جزء بدن نہیں بنتا بلکہ فائدے کے بجائے کیا ہوتا ہے؟ نقصان۔ تو اسی طرح بچی یا بچہ جہاں نہیں چاہ رہا اس کا دل ہی مائل نہیں ہو رہا، زبردستی ایل پی سے چپکا دیا، دونوں کو ٹھوس دیا، اکٹھے ہنسی خوشی زندگی گزارو، وہ کہیں ہنسی آ ہی نہیں رہی، اس کو دیکھ کے تو رونا آ رہا ہے اس کو دیکھ کے کیا آ رہا ہے؟ وہ ایک آدمی کی شادی ہو گئی، اس کے ابا نے زبردستی کرا دی، تو وہ نہیں چاہ رہا تھا۔ اب جب پہلی رات تھی تو بیگم نے اس سے پوچھا کہ آپ مجھے بتائیں آپ کے کن کن رشتہ داروں سے میں پردہ کیا کروں؟ اس نے گھونگھٹ اٹھایا اور کہا صرف مجھ سے کر لیا کرو، باقی کسی سے کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا بدسورت سے نکاح نہ کریں، لیکن بعض دفعہ بدسورت سے بھی انسان نکاح کرتا ہے اس میں کچھ فائدے ملتے ہیں، اس کو سلیقے والی ہوتی ہے، خاندان اچھا ہوتا ہے، لیکن یہ چوائس کس کی ہے جو نکاح کرنا چاہ رہا ہو وہ اس فیصلہ کرے کہ مجھے کہاں کرنی ہے۔ اور وہ ایک اور چٹکلا سنا دیتا ہوں، آپ لوگ تھکے ہوئے ہیں۔ ایک قاضی صاحب نے نکاح پڑھایا نا، تو نکاح پڑھا کے دولہا سے کہا میری فیس دے دو۔ دولہا نے کہا کتنی؟ تو قاضی صاحب کو بڑا جوش آیا، انہوں نے کہا ایسے بولوں گا تو دے گا نہیں، کہا کہ جتنی تمہاری دلہن تمہیں اچھی لگے اتنی دے دو۔ اس کا خیال تھا بھائی دلہن تو سبھی کو اچھی لگتی ہے نا، پہلی رات ہو دلہن تو بہرحال اچھی لگتی ہے، تو پہلی دفعہ ہے، پہلی دفعہ دلہن کو دیکھ رہا ہے۔ تو دولہا نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ دولہا نے جو ہے وہ صرف 10 روپے دے دیے۔ قاضی صاحب کو بڑا غصہ آیا، اتنے میں ہوا چلی، دولہن کا تھوڑا سا گھونگھٹ ہٹ گیا، قاضی صاحب نے 5 روپے واپس کر دیے۔ قاضی صاحب نے کہا 10 روپے بھی کیا ہیں؟ بعض دفعہ دلہن کا یہ ڈیزائن ہوتا ہے، بعض دفعہ دولہا اس اسٹائل کا ہوتا ہے، وہ دلہن کی سمجھ میں ہی نہیں آ رہا ہوتا ابا کیا لے آئے ہو، کوئی تھوڑی سی میچنگ تو دے۔ یہ صحابہ کے دور میں بھی ہوا ہے، ایک صحابی آ کے ابا نے ان کی شادی کرا دی ایک صحابی سے، صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ وہ صحابیہ انتہائی خوبصورت تھیں، اور وہ جو صحابی تھے وہ بیچارے اخلاق کے تو اچھے مگر صورت کے لحاظ سے بالکل ان کے معیار کے نہیں تھے، بالکل ہی اپوزٹ ان کے۔ تو وہ صحابیہ فوراً پہنچ گئی نبی کے پاس، عرض کیا یا رسول اللہ میں نہیں، ناممکن ہے میرے لیے گزارا کرنا، دیندار ہیں، اخلاق اچھے ہیں، مگر نہیں، میں خوبصورت ترین عورت ہوں مدینہ کی، اور وہ بالکل ان کا قد بھی چھوٹا، رنگ بھی سیاہ ہے، تو بالکل انہوں نے کہا، تو نبی نے بلا کے اس کے شوہر کو کہا بھائی ان کو طلاق دے دو، مہر واپس لو، ٹھیک ہے ان کو طلاق دوں گی، وہ پتا تھا نہیں چل سکے گی آپس میں گاڑی۔ تو اس لیے والدین کو چاہیے کہ بچوں کی شادی تو کرائیں مگر زبردستی نہ کریں، جہاں وہ چاہ رہے ہیں وہیں کرا لیں، ہو گیا بس کافی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ جو کچھ کہا سنا اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک گزارش ہے آپ تمام حضرات سے، مسافہ ضرور کریں مگر سیلفی نہ بنائیں، کیونکہ اتنے سارے لوگ ہیں سیلفیاں بنا بنا کے وہ پاگل ہو جاتا ہوں میں، پھر سیلفی میں صرف اتنا بھی نہیں کہ چلتے ہوئے پھر وہ کہتے ہیں ادھر دیکھیں بھی، پھر وہ کہتے ہیں مسکرائیں بھی۔ میں ترکی میں تھا نا، ترکی میں کنیکٹڈ فلائٹیں بہت آتی ہیں، میں ایئرپورٹ پہ جب بیٹھا تو بہت سارے انڈین پاکستانی مجھے وہ عمرہ کرنے آ رہے یا ترکی میں جو بھی ٹورسٹ تھے وہ سب ملے، تو وہ سب آ کے سیلفیاں، میں تھک گیا بھائی بری طریقے سے۔ تو ایک خاتون نے اپنے میاں کو بولا کہ وہ مفتی صاحب بیٹھے ہوئے جا کے ان کے ساتھ سیلفی بنا کے لاؤ، تو وہ بیچارہ ظاہر ہے اس نے وہ تو آ گیا شریف آدمی ایسے موقع پہ کیا کرتا ہے، شریف آدمی ایسے موقع، وہ آیا شریف خلافت، آیا بولا مفتی صاحب میں لائن میں کھڑا ہوا ہوں امیگریشن کی، میں تھکا ہوا، اس نے کہا آپ کو کیا ادھر دیکھیں، میں یوں دیکھا تو اس نے بنا لی، میں نے کہا چلو جان چھوٹی گیا، واپس آیا کہہ رہا ہے جیسے بیان میں مسکراتے ہوئے ہوتے ہیں نا ایسی چاہیے ہنسیں، یار یہ کیا مطلب۔ تو لوگوں کو سیلفی بھی چاہیے، پھر اتنے لوگ، پھر ایک ایک کے ساتھ سیلفی، پھر ادھر بھی دیکھیں، کیونکہ میں ادھر دیکھ رہا ہوں تو اپنے رشتے داروں کو بولیں گے، وہ رشتے دار بولے گا بھائی یہ تو تمہیں لفٹ ہی نہیں کرا رہے، تو وہ عزت کے بجائے بےزتی ہو جاتی ہے۔ تو بہت سے لوگ بیچارے محبت کرتے ہیں، بہت سے نہیں بھی کرتے، نفرتیں بھی، آپ کو پتہ ہے میرے خلاف ایک فیک فتویٰ بھی چل رہا ہے آج کل واٹس ایپ پہ، تو دشمنیوں بھی بہت ہو گئی ہیں، لوگ توپیں لے کے پیچھے پھرے ہوئے ہیں کہ کوئی فالٹ نکلے، اور فالٹ تو بھائی ہر آدمی میں، ہم میں بھی ہیں بہت سارے فالٹ، اگر کسی کا کوئی فالٹ آپ کو نظر آتا ہے تو اسلام کیا کہتا ہے اس کو چھپاؤ، لیکن جو دشمن ہے، جو بہت ساری دشمنیاں بڑھ گئی ہیں، وہ ہر وقت اس تلاش میں ہے کہ اس آدمی کا کوئی نیگیٹو پوائنٹ نظر آئے اور ہم اس کو فوراً
فیس بک پہ ڈالیں. تو میں تو لوگوں سے کہتا ہوں بھائی میرے اندر تو بہت سارے نگیٹو پوائنٹ ہیں. ہم نے کب کہا کہ ہم کوئی پیغمبر ہیں یا صحابی ہیں؟ تو ہم کہتے ہیں کہ بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ یہ جو لوگ ہوتے ہیں نا, کبھی مولانا تاریم صاحب کے خلاف آ رہا ہے کچھ, کبھی جنید جمشید کو تو بیچارے کو ایسا ہے, وہ نے کہا وہ تو شہید ہوئے ہیں, میں شہید ہو جاتا ہوں بھائی مجھے دنیا سے جانے دیں. کبھی زبان پھسل جاتی ہے انسان کی, کبھی کچھ غلطی سے کچھ زبان سے نکل جاتا ہے, تو بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو یاد رکھو کہ عیب سے پاک صرف کس کی ذات ہے؟ اللہ کی ذات. تو معاشرے میں ایک چیز کو دیکھنا چاہیے کہ سعید ابن مسیب رحمہ اللہ تعالیٰ کا قول ہے کہ میں نے جب لوگوں کی زندگیوں کو ٹٹولا تو مجھے کوئی ایک بھی ایسا اچھا نظر نہیں آیا جس میں کوئی عیب نہ ہو, اور ایک بھی کوئی برا ایسا نظر نہیں آیا جس میں کوئی اچھائی نہ ہو. تو اللہ نے جو کہا کہ کچھ لوگ اچھے ہیں کچھ برے ہیں, تو میں نے کہا ایسا اچھا تو دنیا میں کوئی نہیں ہے جس میں عیب نہ ہو, اور ایسا برا بھی کوئی نہیں جس میں اچھائی نہ ہو. تو میں نے ایک معیار بنایا کہ اچھے کی ڈیفینیشن یہ ہے, جس سے خیر پھیل رہی ہو, اچھائیاں زیادہ ہو تو وہ اچھا ہے, اور اس کی برائیوں کو کیا کرو, چھپا دو. اور برے کی ڈیفینیشن ہے جس میں برائیاں زیادہ ہوں تو اس کی اچھائیوں کو ہائی لائٹ کر کے اس کو معاشرے میں مشہور کرنے کی کوشش نہ کرو, کیونکہ ہے وہ برا. ٹھیک ہے نا, ایک دو اچھائیاں ہر ایک میں ہوتی ہیں. تو اس لیے بھائی لوگوں کے عیب تلاش کر کر کے اچھالنا, پھر لوگ گھریلو زندگی میں گھستے ہیں. میں نے یہ جب سے میں زیادہ تھوڑا سا مشہور ہو گیا, میں نے لوگوں میں یہ بھی دیکھا جو حاسدین ہیں یا آپ کو نقصان پہنچاتے ہیں, وہ آپ کی پرسنل لائف میں دخل اندازی کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, وہ گھس رہے ہوتے ہیں آپ کے گھروں کے اندر. کیونکہ میرا واسطہ پڑتا ہے اب لوگوں سے, کچھ خواتین کو بھیج دیں گے گھر میں, جا کے گھر والوں سے انٹرویو لو کہ کیا کر, پھر وہ آ کے فیس بک پہ کمنٹس کریں گے. تو بڑا عجیب, یعنی یہ جو شہرت ہے نا, یہ جہاں اس کے فائدے ہیں وہاں نقصانات بھی بہت ہیں. تو بڑا آدمی ایک وہ ہو جاتا ہے, اس سے کنفیوز ہو جاتا ہے. تو ابھی ایک فتویٰ کسی نے اتنے سارے علماء کے ٹھپے لگا کے میرے خلاف ایک فتویٰ چلا دیا. میں پہلے تو دیکھے, میں نے کہا بھائی اتنے یہ تو فیک ہے, ظاہر ہے اتنا علماء مجھے تھوڑی لفٹ کرائیں گے کہ اتنے سارے علماء میرے خلاف فتویٰ دیں, اتنی میری ویلیو نہیں ہے ابھی. لیکن وہ اتنا چل گیا کہ وہ بہت زیادہ پھیل گیا, اپنے جاننے والوں کی کالز آنا شروع ہو گئیں. وہ تو شکر ہے چند بڑے مفتیان کرام جنہوں نے دستخط کیے تھے, انہوں نے ہی برات کا اعلان کیا, انہوں نے کہا ہمارے اس فتوے سے کوئی تعلق نہیں. تو جہاں نفرت والے محبت والے لوگ بھی, محبت والے ایسے محبت کرتے ہیں کہ وہ سیلفی گیری پہ آ جاتے ہیں, تو وہ پھر ایک دو سیلفیاں تو انسان افورڈ کر لیتا ہے, وہ سیلفی گیری شروع ہو جائے, ٹھیک ہے نا, وہ برداشت نہیں ہوتی. تو اس لیے بس مسافے پر اکتفا کریں, سیلفی گیری نہ کریں. اللہ کرے ہم سب نیک بن جائیں, اور آج جنت میں اللہ تعالیٰ ہم سب کی آپس میں ملاقات کروا دے, ورنہ مصطفیٰ دوبارہ بھی آ جائیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, والعاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی رسوله الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. انت المستعان وعليك البلاغ, ولا حول ولا قوة الا بالله. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.